गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। फर्द एक इकाई है, इस पर हम बात करते हैं। ख़ानदान भी एक इकाई के तौर पर ट्रीट हो रहा होता है, और आज हम इसकी बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आज है 15 मई और ख़ानदान का आलमी दिन मनाया जा रहा है। ख़ानदान की कितनी अहमियत है, आज इस पर हमें बात करनी है। बिल्कुल ऐसे है। कुछ लोग कहते हैं हमें जी आइसोलेट होना पसंद है, हमें किसी की ज़रूरत नहीं है। मैं हमेशा एक कॉन्सेप्ट पे बात करती हूँ कि देखिए, अगर हम सबको रिश्तों के बगैर सिर्फ एक अलग अलग इंसान के लिए अल्लाह को एक अलग दुनिया भी बनानी होती कि हर शख्स की एक अपनी दुनिया होती जिसमें अकेला वो पूरी दुनिया में रह रहा होता, तो वो उस ज़ात के लिए मुश्किल नहीं थी। सही बात। हम सबको यहाँ पर रिश्तों के साथ भेजा गया है, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ भेजा गया है, तो इसका कोई ना कोई मकसद ज़रूर है। तो इस चीज़ को, इसकी अहमियत को समझना हम सबके लिए ज़रूरी है कि हमारे इर्द गिर्द जो रिश्ते हैं ये हमारी ज़िंदगियों में एक बहुत बेहतर किरदार अदा करते हैं, बहुत अहमियत के हामिल हैं। आप कितना ही टाइम आइसोलेशन में रह सकते हैं, थोड़ा सा अपने आप से सवाल करें, कहीं ना कहीं कभी ना कभी आपको अपनी फैमिली की ज़रूरत होती है। अब ऐसी बात भी है शोएब, अक्सर बात आ जाती है कि जी टॉक्सिक फैमिली मेंबर्स भी होते हैं, लेकिन आपको मैनेज करना होता है, उनसे कतई ताल्लुक ही नहीं करनी होती है। प्लस ये कि कैसे ठीक करना है सिस्टम को, ये बड़ा जरूरी होता है, क्योंकि वी ऑल आर मैच्योर। ये बड़ा जरूरी है इसको अंडरस्टैंड करें कि कहीं गलती होती है, कोताही होती है, चीजें खराब होती हैं, उसको ठीक किया जाता है, कोशिश की जाती है ठीक करने की। और आज जब हम खानदान के आलमी दिन की बात कर रहे हैं तो 1993 में डिसाइड किया गया कि इसका दिन मनाना चाहिए, एंड देन 1994 से बाकायदगी से हर साल 15 मई को इसका जो दिन है वो मनाया जाता है, और हर साल एक थीम होता है, उसका एक इम्पैक्ट होना चाहिए। कितना होता है ये ज़रा इस पर हमें आज बात भी करनी है। इस साल का जो थीम है वो है फैमिलीज़, इनइक्वालिटीज़ एंड चाइल्ड वेल बीइंग। जो ख़ानदान है, इसके अंदर अदम मसावात है, इसका बच्चों की फलाह बहबूद पर, उनकी नशोनुमा पर कितना उसका इम्पैक्ट होता है, आज हम इस पर बात करेंगे। जो माशी नाहमवारियाँ हैं, समाजी नाहमवारियाँ, इसका किस तरीके से इम्पैक्ट होता है बच्चों के ऊपर, आज इस पर बात करेंगे। प्लस हम ये ज़रूर सवाल रखेंगे, क्योंकि बहुत दफ़ा डिस्कशन तो होती है, लेकिन इस कॉन्टेक्स्ट में आज फिर से इसको हम डिस्कस करेंगे कि वो ज्वाइंट फैमिली सिस्टम और न्यूक्लियस पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में किस तरह से हम इसको आगे लेकर चल रहे हैं। 90s किड्स कहाँ हैं आप सब, सामने आ जाएं। चाइल्डहुड ट्रॉमास आज तक हम उनसे डील कर रहे हैं, आज तक, चाहे वो न्यूक्लियर फैमिली सिस्टम की हम बात करें या फिर ज्वाइंट फैमिली सिस्टम की बात करें। उसकी वजह यह है कि अगर आप अलहदा भी रह रहे हैं, अगर वहाँ पर भी सिर्फ लड़ाइयाँ चल रही हैं, पेरेंट्स की आपस में लड़ाइयाँ चल रही हैं, या अब्बा की ताया के साथ लड़ाइयाँ चल रही हैं, चाचू के साथ लड़ाइयाँ चल रही हैं, अम्मा की खाला के साथ, और जो फुप्पो का कॉन्सेप्ट हमने बना दिया है, कुछ रिश्तों को हमने विलन के तौर पे भी सामने रख दिया है। सास बहू के रिश्ते की अगर बात करें, सो ये एक इस तरह का डिस्टर्ब्ड फैमिली सिस्टम जो होता है, इसमें किस तरह से बच्चे जो कि उस टाइम पर कुछ कह भी नहीं रहे होते, लेकिन कैसे उनके ट्रॉमास डेवलप हो रहे होते हैं, कैसे वो आइडेंटिटी क्राइसिस का शिकार होते हैं। आई डोंट सपोर्ट दिस, मैं इसको बिल्कुल जस्टिफाई नहीं करूँगी, बट दिस इज़ वन ऑफ द रीज़न। तो हमें रूट कॉज पे काम करना है कि आइडेंटिटी क्राइसिस, ड्रग्स की तरफ हमारे बच्चे जा रहे हैं, गलत कंपनीज़ की तरफ जा रहे हैं, या फिर अपना कॉन्फिडेंस उनका शटर हो जाता है इस सारे प्रोसेस में कि वो आइसोलेट होके रह जाते हैं। सो इस सारी चीज़ों पे आज हम बात करने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से हमारे इस फैमिली सिस्टम को बेहतर करने की ज़रूरत है। तो फैमिली लाइफ की जो अहमियत है आज इस पर बात करेंगे, रिश्तों की अहमियत पर बात करेंगे। अब एक ब्रेक की तरफ बढ़ रहे हैं, जब ब्रेक से वापस आएंगे कुछ और ज़बरदस्त मेहमान आज साथ मौजूद होंगे जिनसे हम उनकी ज़िंदगी से मुतालिक बात करेंगे, एंड आई एम श्योर जितने मेहमान आज हमारे दरमियान मौजूद होंगे आपको बहुत ज़्यादा इंस्पायर करने वाले हैं। स्टे विद अस, ये है राइजिंग पाकिस्तान। अंकल, एक कुरकुरे। कुरकुरे ही क्यों? ऐਵੇਂ तो नहीं ना फिर। क्रेजी फॉर कुरकुरे। रोज एक नई सुबह, नए चेहरों, नए अंदाज के साथ। आपके मनपसंद सितारे होंगे हमारे साथ।
ढेरों खुशियों के साथ करेंगे हल्ला गुल्ला, मस्ती और मजाक। मेरी होगी आपसे एक बार फिर मुलाकात, आपके मेरे पीटीवी होम पर। क्या हम यहाँ हारने आए हैं? तो क्या हम उन्हें गोल करने देंगे? ऐसे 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 क्यों क्यों ऐसे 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 क्यों क्यों ऐसे ऐसे क्योंकि आ गया नया लीज मैक्स, जिसके ऐसे ऐसे शिफे हैं मैक्स क्रश, मैक्स फ्लेवर और मैक्स टेस्ट। न्यू लीज मैक्स, द अल्टीमेट पोटैटो चिप एक्सपीरियंस। जिंदगी के लम्हात अच्छी यादों में ढल जाएं, तो इससे बेहतर और क्या बात होगी। हम आपकी यादों में खुशियां शामिल करते हैं हर वीकेंड पर अपने शो वीकेंड एट होम में। इसमें आपको हेल्थ टिप्स, मजेदार पकवानों की रेसिपी और दीगर मुफीद मालूमात भी फराहम की जाती है। और आपकी मुलाकात कराई जाती है नामवर स्टार्स से। अपने लम्हों को खूबसूरत बनाने के लिए देखते रहिए वीकेंड एट होम, सिर्फ पीटीवी नेटवर्क पर। अंकल एक कुरकुरे। कुरकुरे ही क्यों? ऐਵੇਂ तो नहीं ना फिर। Crazy for Kurkure. वेलकम बैक जी। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। हर साल 15 मई को ख़ानदान का आलमी दिन मनाया जाता है। इसका मकसद बेसिकली ये होता है कि फ़ैमिली की जो अहमियत है, ख़ानदान की जो अहमियत है, उसको उजागर किया जाए। कितने ये रिश्ते कितने ज़रूरी होते हैं हमारे लिए, इस बारे में बात की जाए। एट द सेम टाइम कता ताल्लुकी ना की जाए। रिश्तों को मैनेज करना हम कैसे सीख सकते हैं, हमारी आगे ज़िंदगी में, हमारी थ्रू आउट लाइफ, हमारी मेंटल हेल्थ पे इसका क्या असर होता है, इस हवाले से बात होगी। इस साल की जो थीम है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है, और वो ये है कि ख़ानदान, अदम मसावात और बच्चों की फलाह बहबूद। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। चाइल्डहुड ट्रॉमास, जिसकी मैं आज ओपनिंग में भी बात करी थी कि कितने ज़्यादा होते हैं, और आगे से बच्चों की डेवलपमेंट में मेंटल उनकी जिस तरीके से वो एक तरह से चैलेंज हो जाते हैं कि उनका कॉन्फिडेंस शैटर हो जाता है बहुत सारे मसाइल की वजह से, और इस बारे में बात नहीं होती क्योंकि ख़ानदान के मसले जो हैं वो प्रायोरिटाइज हो जाते हैं, और जो बच्चे हैं उनकी जो ग्रोथ है, उनकी जो डेवलपमेंट है, उस पर हम कभी सवाल भी नहीं उठाते, उस पर कभी डिस्कशन भी नहीं करते। एब्सोल्युटली। क्या ख़ानदान का मतलब सिर्फ ये है कि दो लोगों की शादी हो जाना और कुछ बच्चे पैदा कर लेना? क्या सिर्फ ये है ख़ानदान? इससे बहुत बढ़कर है ख़ानदान। आज इस पर हम बात भी करेंगे, और जो इश्यूज़ हमारे सामने आते हैं और वक्तन फ़वक्तन आते रहे हैं, कैसे हम उसको एड्रेस कर रहे हैं, और मज़ीद क्या स्टेप्स जो के लिए जाने चाहिए, इस पर आज हम बात करेंगे। ज़बरदस्त खातून हमारे साथ मौजूद हैं। हमेशा उनसे बात करके हम बहुत कुछ सीख रहे होते हैं। सोशल चेंज मेकर आतिफ़ा एहसान साहब ने हमें ज्वाइन किया है। इनका जो वसी तजुर्बा ज़रा आप सब जानते हैं कि HR से है, बट हमेशा मुख्तलिफ मौज़ूआत पे इनकी राय बहुत अहमियत की हामिल होती है। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं? वालेकुम अस्सलाम। आपसे बहुत शुक्रिया। थैंक यू। व्हाट डू यू थिंक, इस दिन के मनाने की कितनी अहमियत है? देखिए, ये बड़ा पर्टिनेंट टू हमारा जो सोसाइटी है पाकिस्तान के लिए, बड़ा ये पर्टिनेंट एक टॉपिक है। इस दफ़ा जो UN ने ये थीम वो किया है कि इकोनॉमिकल और फाइनेंशियल इनइक्वालिटीज़ और वेलबींग ऑफ अ चाइल्ड। 1993 में UN ने ये 15 मई जो है ये डेजिग्नेट कर दिया था इस दिन को, इसलिए क्योंकि दुनिया अब ये समझ चुकी है कि ख़ानदान की बहुत अहमियत है, और विदाउट फैमिली अ नेशन कैन नॉट ग्रो।
اگر جب تک خاندان کا فیملی سپورٹ نہیں، تو ہم تو ماشاءاللہ اس لحاظ سے بلیسڈ ہیں کہ ہم لوگوں کا ایک فیملی کلچر، فیملی سسٹم، فیملی ٹائز خاصا انٹیکٹ ہے، مضبوط بہت ہے. انٹیکٹ ہیں ایز کمپیئر ٹو ویسٹ. تو obviously فیملی کی، جس طرح ابھی آپ بھی بات کر رہے تھے کہ خاندان doesn't mean giving shelter or food to your children. Yes. یا بچے پیدا کر لینا is یہ not a کافی نہیں ہے. خاندان. بچے کو اپنے گھر سے ہی جو پہلے سبق ملتے ہیں، پہلے 3 آپ کو، یا ایک بچے کو جو چیز ملتی ہے خاندان سے، اس کی آئیڈینٹی ہے، پھر اس کو ایتھکس ملتے ہیں اپنی فیملی سے، پھر اس کو جو ہے اپنا ریلیجن ملتا ہے. تو یہ 3 وہ بیسک چیزیں ہوتی ہیں، بنیادی چیزیں ہوتی ہیں جو بچوں کو گھر سے خاندان ملتی ہیں. پرووائڈ کرتا ہے، سیکیورٹی پرووائڈ کرتا ہے بچے کو. تو obviously فیملی جو ہے وہ بچے کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے اور بڑا ریلیونٹ تھیم ہے اس دفعہ کا. آئی ایم گلیڈ کہ یو این نے اس دفعہ یہ والا تھیم سلیکٹ کیا ہے. اچھا بچے کس طرح سے، اب کیونکہ آج ہم یہ ڈسکشن کر رہے تھے، میں چاہوں گی کہ آپ کی بھی رائے اس میں ہم ضرور لیں کہ ہم یہ تو کہہ دیتے ہیں کہ ہمارے جو ٹین ایجرز ہیں یا ہمارے جو ینگسٹرز ہیں وہ ڈرگس کی طرف جا رہے ہیں. ہم بات یہ کر رہے ہوتے ہیں آئیڈینٹی کرائسس کا شکار ہے، ہم یہ بات یہ کر رہے ہوتے ہیں کہ ڈپریشن، انزائٹی کا شکار ہے، بٹ روٹ کاز پہ کوئی بات نہیں کرتا. تو جب بھی آپ ایسے بچوں سے، ہمارے ینگسٹر سے جب بات کرتے ہیں تو وہ کہیں نہ کہیں چائلڈہڈ ٹراماز نکلتے ہیں، چاہے وہ فیملی ایشوز ہوں، گھر میں پیرنٹس کی لڑائیاں ہوں، بچوں کو اٹینشن، کیونکہ دیکھیں اگر بھائی سے لڑ رہا ہے، ساس بہو کے مسئلے چل رہے ہیں، وہاں پر بچے تو نگلیکٹ ہو جاتے ہیں. کیا اس بارے میں کاؤنسلنگ کی جا رہی ہے؟ جو پیرنٹس ہیں اسپیشلی، ان کو کتنی اویئرنیس کی ضرورت ہے؟ اچھا، آپ نے بہت خوبصورت سوال کیا ہے زمین، اور یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. جو چائلڈہڈ ٹراماز ہوتے ہیں، یا جو فیملی کے ٹراماز ہوتے ہیں، یا فیملی کے جو کرائسز ہوتے ہیں، وہ ٹریول کرتے ہیں بچوں کے اندر، تھرو آؤٹ لائف رہتے ہیں، تھرو آؤٹ لائف رہتے ہیں. اگر بچہ اپنے پیرنٹس کو آپس میں لڑتے ہوئے دیکھ رہا ہے، وہ ایک ڈفرینٹ طرح کا ٹراما ہے. اگر پیرنٹس دیکھ رہے ہیں کہ مدرز جو ہیں وہ اپنے بڑوں کا، اپنے ان لاز کا، اپنی فیملی میں کسی کا بھی، یا سملرلی فادر بھی اگر کسی کا اس طرح سے رسپیکٹ نہیں کر رہے یا ایمپتھی نہیں دکھا رہے، تو دیکھیں بچہ سیکھتا ہے ود ایگزامپل. بچہ پڑھائی سے، پڑھنے سے، لیکچر دینے سے نہیں سیکھتا. تو ابھی جو ہم یہ ٹراماز کی بات کر رہے ہیں، دیکھیں ہر فیملی میں کچھ نہ کچھ ہوتا ہے، کوئی ایسی چیز ہوتی ہے، ظاہر ہے وی آل آر کمبینیشن آف گڈ اینڈ بیڈ. تو ہر فیملی میں کوئی نہ کوئی تو چیز ہوگی. اگر آپ یہ کہیں کہ کوئی آئیڈیل خاندان ہو، ایسا ممکن نہیں ہے جس کو ہم ایک مثال بنا سکیں، سوائے اگر ہم دیکھیں ہمارے دین میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا، یا اس زمانے کا جو فیملی سٹرکچر تھا. لیکن آج کی اگر ہم بات کریں تو ہر خاندان میں کوئی نہ کوئی ٹراما ہے، کوئی نہ کوئی ٹریجڈی ہے، کوئی نہ کوئی ایشوز ہیں. سب سے بہترین اس میں چیز کیا ہے؟ دیکھیں تنقید ہم بہت زیادہ کرتے ہیں، بچوں پہ بھی بہت تنقید کرتے ہیں، بٹ وی نیڈ ٹو آسک آور سیلف، ڈو وی ہیو ڈسکشنز ود دیم انسٹیڈ آف گیونگ لیکچرز؟ ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ ہم ہر وقت لیکچر دے رہے ہوتے ہیں، یہ نہ کرو، وہ نہ کرو، زندگی برباد ہو جائے گی. خود پریکٹس نہیں کر رہے، خود نہیں دکھا کر رہے، کچھ اور رہے ہیں، ان بالکل کو بتا کچھ اور رہے ہیں. ایسے ہی ہے ایگزیکٹلی. اور پھر اس میں یہ ہے کہ بچہ ظاہر ہے جب آپ ہر وقت اس کو انسٹرکشنز دے رہے ہیں، لیکچرز دے رہے ہیں، آپ سن ہی نہیں رہے. ہمیں یہ بات شعیب سمجھنے کی بہت ضرورت ہے کہ ہمارا بچوں کے ساتھ جنریشنل گیپ ہے. آج کے دور کا بچہ بہت پریشر میں ہے. دیکھیں ہمارے ٹائم پہ، میں اگر اپنا ریکال کروں، اس ٹائم پہ پیرنٹس کے ٹائم پہ وہ ٹیکنالوجی اتنی ایوالو نہیں کی تھی، چیلنجز اتنے نہیں تھے. آج بچے پہ پریشر ہے، اس بات کو سمجھیں. اور جب ہم سمجھ جائیں گے تو ہم اس چیز میں نے ایک دفعہ مینٹل ہیلتھ کے پروگرام میں بھی یہ بات آپ لوگوں سے ڈسکس کی تھی کہ خدارا ہمیں بہت ضرورت ہے کہ ہم اپنے بچوں کے ساتھ ڈسکشنز کریں، کوالٹی ٹائم گزاریں. کوانٹٹی ڈزنٹ میٹر، کوالٹی میٹرز. آپ نے 5 گھنٹے بچے کو اپنے پاس بٹھایا ہوا ہے، آپ بھی موبائل پہ، وہ بھی موبائل پہ، کیا فائدہ ہے؟ آپ 20 منٹ اس کے پاس گزاریں، آئی ٹو آئی کانٹیکٹ کریں، اس کے ساتھ ایک ڈسکشن کریں. 15-20 منٹس میں وہ کچھ آپ سے لے کے جائے گا، سیکھ کے جائے گا، کنیکشن بلڈ ہوگا. آپ کا ایموشنل کنیکشن بھی اپنے بچے کے ساتھ، ہی ول فیل سپورٹڈ کہ اس کے پاس کوئی ہے بات کرنے والا. تو یہ ان ٹراماز سے نکلنے کے لیے میں سمجھتی ہوں، اور میں ہمیشہ اس چیز کی بہت ایڈوکیٹ رہی ہوں کہ کمیونیکیشن از ویری امپورٹنٹ. وداؤٹ کمیونیکیشن یو کین ناٹ لائک میٹیگیٹ اینی کرائسس، اینی پرابلم. آپ سکھا بھی نہیں سکتے، کچھ نہیں سکھا سکتے. انیکوالٹی ہے ہمارے گھروں میں بچوں کو لے کر. دیکھیں انیکوالٹی ہے، انیکوالٹی تو ایک انفارچونیٹلی ایک اگر ہم دیکھیں تو ایک اوور آل بھی ہے، اور اٹس ناٹ این ایبسٹریکٹ کانسیپٹ، اٹس ویری مچ فیکچوئل کہ انیکوالٹی ہوتی ہے، معاشرے میں بھی ہے، کچھ علاقوں میں ہم زیادہ دیکھتے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ غریب کا جو بچہ ہوگا نا، آپ کو اس کے چہرے پہ نظر آ جائے گا.
اس کا کانفیڈنس یا اس کے اندر جو جن چیزوں سے وہ ڈپرائیوڈ ہے وہ چیزیں نظر آ جاتی ہیں. تو گھروں میں بھی انیکویلٹی ہوتی ہے, ود ان فیملیز بھی ہوتی ہے, لیکن اگر ہم ایک معاشرے کی انیکویلٹی سے کمپیریزن کریں فیملی کی انیکویلٹی کی تو شاید وہ ریشو کم ہوتی ہے, کیونکہ پیرنٹس کے لیے اپنے سارے بچے ہی آلموسٹ برابر ہوتے ہیں, لیکن کہیں چاہتے نہ چاہتے ہو جاتا ہے. لیکن آج کے دور میں بھی عاطفہ صاحبہ کیا بیٹوں کو زیادہ اہمیت دی جاتی ہے گھر کے اندر اور لڑکیوں کو؟ کیونکہ ہم پہلے تو یہ سنتے تھے, بٹ 2026 میں بھی کیا ابھی بھی سیم سچویشن ہے؟ سبھی جنڈر انیکویلٹی بہت زیادہ ہے, بہت زیادہ ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ میرے پاس اتنی اس طرح کی اتنی سٹوریز ہیں کہ ہمیں اس کے لیے شاید ایک سیپریٹ سیٹنگ کرنی پڑ جائے کہ اتنی انیکویلٹی ہے سیلری کو لے کے, پیز, ایون یہ میں پروفیشنلز کی بات کر رہی ہوں, اور اگر آپ بچوں کی بات کریں, خاندان کے لیول پہ اگر آپ بات کریں تو جی بچیوں کے لیے, بچوں کو ہم دے رہے ہوتے ہیں, بچوں کو نہیں دے رہے ہوتے. بچیوں کے لیے آپ کے رولز ڈفرینٹ ہیں, ٹھیک ہے, آئی ڈو انڈرسٹینڈ, وی آل انڈرسٹینڈ کہ معاشرے میں اور آپ کے مذہب کو لے کے کچھ ایسی چیزیں ہیں, بٹ آئی ڈونٹ کال دیم پابندیاں, آئی کال دیم کہ آپ سیفٹی کے لیے اپنی اولاد کی پروٹیکشن کے لیے ایٹ ٹائمز کچھ چیزیں کر رہے ہوتے ہیں. ہم نے بہت سی چیزوں میں نا سہارا ریلیجن کا لے لیا, وہ ہے کلچر ایکچولی. بالکل ایسے ہی ہے, کلچر ہی ہے. میں تو خود شعیب یہ اپنے ہر انٹرویو میں ہر جگہ بات کر رہی ہوتی ہوں کہ ہم نے سب کانٹیننٹ کا دین اپنایا ہے, ہم نے قرآن کا دین نہیں اپنایا, ہم نے بہت سی چیزیں وہاں لے لی ہیں. اتنی جینڈر انیکوالٹی ہے آج بھی 2026 میں بھی, 21ویں صدی میں بھی, یو نیم اٹ اینڈ آئی ول ڈسکس اٹ ود یو. گھر سے شروع ہوتی ہے ایجوکیشن بچی کی, اس کی چوائسز, اس کو آپ انجینئر بناتے ہیں, بیٹوں کی طرح آپ خواب دکھاتے ہیں کہ انجینئر بنو, ڈاکٹر بنو, جب اس کی پوسٹنگ کراچی میں یا کہیں آ جائے گی بلوچستان میں تو نہیں بیٹا دیکھو تم لڑکی ہو نا, یہاں پہ کہیں وہ کر لو. کیوں آپ مطلب وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ نا کہ دیر از اے ڈفرنس بٹوین پروٹیکشن, سیفٹی اینڈ ٹرسٹ. صحیح بات ہے. اور آج بھی دیکھیں چائلڈ میرجز ہیں, آج تک 2026 میں ڈیبیٹ ہو رہی ہے اس کے اوپر. بٹ آئی ریئلی اپریشیٹ عظمہ بخاری صاحبہ کس طریقے سے انہوں نے اس پہ آواز اٹھائی اور فیکٹ بیسڈ باتیں کی ساری وہاں پہ, اور سوشل میڈیا پہ بھی ایک بہت زبردست سپورٹ تھی اوور آل. خیر یہ الگ ٹاپک ہے, اس پہ ہم ضرور آگے چل کے بات بھی کریں گے. عاطفہ صاحبہ جوائنٹ فیملی سسٹم کتنا ڈیمیجنگ ہے ہمارے بچوں کے لیے؟ دیکھیے ہر چیز کے اپنے پروز اینڈ کونز ہوتے ہیں سبین, کچھ اسی طرح الگ رہنے کے بھی بہت سے ایڈوانٹیجز ہیں لیکن ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہیں. بٹ اگین سنس اٹس اے فیملی انٹرنیشنل فیملی ڈے تو یقیناً خاندان کی بہت اہمیت ہے, اور اچھا خاندان جو ہے ایک بچے کی ڈیولپمنٹ میں بہت زیادہ رول پلے کرتا ہے. دیکھیں آج بھی ہمارے کلچر میں نانی, دادی, خالائیں, پھوپھیاں, ان کا بڑا رول ہے اور ان کا سکھانے میں بھی بڑا رول ہے. اگر وہ چیز ایک ٹاکسک لیول پہ نہ چلی جائے تو خاندان کی سپورٹ جو ہے وہ بچے کی نشو و نما کے لیے, اس کی ڈیولپمنٹ کے لیے اٹس ویری امپورٹنٹ. آئی تھنک اس میں شاید یہ بات بھی بہت امپورٹنٹ ہے کہ جوائنٹ فیملی میں سب اپنا کام صحیح طریقے سے کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے, کوئی ایک شخص اوور برڈن تو نہیں ہے, بچے متاثر تو نہیں ہو رہے. بیکاز اس میں جب بھی ہم یہ بات کرتے ہیں شاید یہ تاثر جاتا ہے کہ جی ہم جوائنٹ فیملی کے اگینسٹ ہیں, حالانکہ ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ اگر جوائنٹ فیملی بھی ہے تو اس میں وہ جو ایک نیولی ویڈ کپل ہے اس کی اپنی ایک اسپیس ہے, اس کی اپنی ایک پرائیویسی ہے, اس کے بچوں کی اپنی ایک سیف اسپیس ہے. ہمارے یہاں مسئلہ یہ کہ جوائنٹ فیملی میں اگر کسی کو اوور برڈن کر دیا جائے, جی وہ چھوٹی بہو ہی سب کچھ کرے گی یا فور ایور بڑی بہو ہی سب کچھ کرے گی, دیکھیں آپ نے مسئلے ہو جاتے ہیں. بالکل آپ نے بڑی یہاں پہ بہت امپورٹنٹ, بہت پیاری بات کی ہے. ویورز کو ایٹ ٹائمز یا دیکھنے والے کو یہ لگتا ہے کہ شاید ہم کرٹیسائز کر رہے ہیں. ہم تو بات کریں کہ جو غلط ہے اسے ٹھیک کرنا ہے, غلط کو ٹھیک کریں, پلس اس چیز کو سمجھیں کہ ہاؤ امپورٹنٹ از دیٹ فیملی سسٹم, جوائنٹ فیملی سسٹم. اگر آپ اس کو صحیح طریقے سے سمجھیں تو وہ بچے میں ایک سٹارٹ سے ہی ٹیم ورک انسٹل کرتا ہے. اگر وہ صحیح طریقے سے وہ جوائنٹ فیملی سسٹم میں ہر بندہ اپنے اپنے رول کو سمجھ رہا ہے. لیکن ہم نے بہت سے ایسے خاندان بھی دیکھے ہیں جہاں پہ بچے جوائنٹ فیملی میں خراب ہو جاتے ہیں, ایک کہہ رہا ہے ذرا دوسرے کی بات سن کے آنا. بالکل. اب یہ دیکھیں نا کہ جہاں پہ ہم دیکھتے ہیں نا جوائنٹ فیملی سسٹم میں, فار ایگزامپل اگر آپ 3-4 بھائی یا 2 بہنیں ہیں تو وہ جب شادیوں کے بعد جی اس کی اس سے نہیں بنتی, اس کی اس سے نہیں بنتی, اس کا یہ مسئلہ ہے, عجیب سی پالیٹکس ہوتی ہے. حالانکہ مطلب اگر سب کو اپنے اپنے فرائض کا پتہ ہو اور رائٹس کا پتہ ہو, فرائض پہلے آف کورس, تو چیزیں خراب نہیں ہوتی ہیں. ہمارے یہاں مسئلہ ہے کہ وی ہیو ایکسپیکٹیشنز, ہم چاہتے ہیں سب کچھ ہمارے ساتھ تو اچھا ہو, ہاں ہمیں کیا کرنا ہے, ہماری کیا ذمہ داری, وہ کرنے کو تیار نہیں ہے ہم لوگ. ایسے ہی ہے جو, اور میرے سے تو اکثر جو ہیں وہ دیکھنے والے ویورز جو ہیں
مجھ سے ناراض ہو جاتے ہیں کہ جی ہر بات میں آپ بہت زیادہ دین کو کوٹ کرتی ہیں اور لیکن وہ کمپلیٹ کوڈ آف کانڈکٹ آتا ہی وہاں سے ہے نا ہاں ہمارے لیکن پاس. آپ کے پاس تو ایک مینول ہے وہ قرآن کی صورت میں تو ایک مینول ہے نا بالکل ایسے تو ہی اس ہے. مینول کو پڑھنے کے لیے یا اس کا ریفرنس دینے کے لیے کیا مسئلہ ہے اس میں؟ آپ کو کوئی اپنا اٹائر یا آپ کو اپنا اٹائر کمز ایٹ دی اینڈ. میں یہ سمجھتی ہوں کہ نہیں دین سب نہیں سے یہ پہلے بڑا آپ کے مسئلہ ہے اندر نا. اترتا ہے. سبین کوئی بات کرے گی نا ابھی, آپ کیوں بات کریں, آپ نے دوپٹہ سر پہ نہیں لیا دوپٹہ سر پہ ہوا. نہیں کیا. میں نے ایک دن بات کی تو مجھے کیا کامنٹ آ رہا, آپ کی وائف کی تصویر لگی ہوئی ہے, سر پہ دوپٹہ نہیں ہے, ان کی عید پہ تصویر لگی ہے. میں نے کہا یہ کیا کامنٹ ہے؟ بس یہ جہالت ہے نا. مجھے کہہ دیں گے سر پہ دوپٹہ منہ پہ تو نہیں کیا ہوا, پردہ تو نہیں کیا, تو دنیا جینے نہیں دنیا دیتی, خیر کسی حال میں مجھے جینے لگتا ہے نہیں خوش نہیں دیتی. ہوتی ہے. اور دیکھیں کسی نے سر پہ دوپٹہ لیا ہے نہیں لیا, اس کا personal میں یعنی ہمیشہ آپ کی بات اپنی نظر کرتی کی ہوں- حیا کدھر ہے؟ نہیں, اور یہ پرسنل چوائس ہے اس شخص کا اور اللہ کا معاملہ ہے. اس چیز کو بھی مائنڈ میں رہو, اور ہمیشہ خواتین کو ٹارگٹ نہیں کرنا چاہیے. میں چاہوں گی کہ ایک سیگمنٹ ہم ضرور کریں گے جہاں پر مردوں کو بھی بتایا جائے کہ ڈریس کوڈ کیا ہوتا ہے, یہ بھی بڑی ethics کیا important ہے ہوتی ہیں سبھی. پلیٹ فارم میں. بالکل. کسی بھی پلیٹ فارم پہ آپ بیٹھے ہیں, آپ کی Yes. خواتین ہیں, خواتین آپ کو دیکھ رہی ہیں, اٹس ویری امپورٹنٹ کہ آپ وہاں پر بھی ایک ڈسپلن مینٹین کریں. اس بارے میں بھی ہم ضرور بات کریں. اور سبین ہمارا سبین میں ایک چھوٹا سا کامنٹ دیکھیں عاطفہ صاحبہ, ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ بچیوں اور بچوں کے پرسپیکٹیو میں نا ہم بچیوں پہ بہت فوکس کرتے ہیں. بیٹا باہر جا رہی ہو نا, یہ کور کر لو, اپنا ڈریس ایسا رکھ لو, اچھا یہ تمہاری باڈی لینگویج ہونی چاہیے, یہ کرنا چاہیے. بیٹے نے منہ اٹھایا, منہ دھویا بھی نہیں ہے, شارٹس پہنی ہوئی ہے, باہر چلا گیا ہے, وہ گھوم پھر رہا ہے, وہ فرینڈس کے ساتھ ہے, کچھ نہیں کہنا اس کو, اسے بتایا ہی نہیں ہے. پھر وہ پتہ کیا کہے گا بڑا ہو کے, میں تو چھوٹے ہوتے سے نا شارٹس پہن کے آ رہا تھا, تو میرے لیے تو نارمل ہے. ٹینک ٹاپس پہن کے باہر نکل جائیں گے. جی بالکل. اتنا مطلب وہ عجیب سا لگتا ہے. اور وہی بات سبین والی کہ دین جو ہے نا ہم لوگوں نے ریسٹرکٹ کر دیا 4 شادیوں پہ اور پردے پہ. اچھا عاطفہ, بیک ٹو ٹاپک. This was also part of it. ایگزیکٹلی, بیکاز یہ بہت امپورٹنٹ. دیکھیے بہت ساری چیزیں جو ہے نا انٹر کنیکٹڈ ہوتی ہیں, تو ہم جب ڈسکشن میں آگے نکلتے ہیں تو اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ کہیں نہ کہیں یہ لنک ہو رہی ہوتی ہے آپس میں. کتنا ضروری ہے کہ پیرنٹس باؤنڈریز سیٹ کریں اپنے بچوں کو لے کر, کیونکہ ٹاپک اس بار جو یو این کا ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے اور وہ بچوں کو لے کر ہے. میں ایک ڈرامہ دیکھ رہی تھی, کل پرسوں میری نظر سے گزرا, اور اس میں جو وائف تھی وہ یہ کہہ رہی تھی کہ میرا بھتیجا ہے, میں اس کو اپنے پاس رکھنا چاہ رہی تھی بیکاز ان کے پیرنٹس کی ڈیتھ ہو گئی تھی, بٹ کسی اور فیملی میں تھے, بٹ جو ان کے ہسبینڈ تھے انہوں نے الاؤ نہیں کیا. اینڈ ہی واز ویری کلیئر, ہی سیڈ کہ نہیں میری ایک بیٹی ہے, میں اس کو یہاں پر ہمدردی ہے, وی ول پرووائڈ ایوری تھنگ ٹو ہم, لیکن میں اس کو اس گھر میں نہیں رکھ سکتا. لیکن خاتون نے یہ کہا کہ نہیں وہ بالکل بھائیوں کی طرح, اس نے کہا بھائیوں کی طرح ہے, بھائی نہیں ہے. اس چیز کو بھی مائنڈ میں رکھنا ہے. اینڈ سیکنڈلی یہ کہ انہوں نے بہت امپورٹنٹ کی بات کی, انہوں نے کہا کہ یہ مسئلہ اس کے ساتھ ہمدردی ہوگی, لیکن جو اپنی اولاد جو سب سے پہلا فرض ہے جس کے بارے میں سوال کیا جائے گا وہ انکمفرٹیبل ہوگی, اس کا اٹھنا بیٹھنا مشکل ہو جائے گا. ہم ان چیزوں کا, میں جو جوائنٹ فیملی سسٹم کے اگینسٹ ہوں, یہ بہت بیسک ریزنس ہے میں جن کے اگینسٹ ہوں. ریلیجن کو ہم ہر جگہ پر لے کر آتے ہیں, ہم اس بات میں ریلیجن کو کیوں نہیں لے کے آتے, کیونکہ اس میں ہمارا اپنا فائدہ ہے کہ خاندان الگ نہ ہو جائے. ہم اس چیز کو کیوں نہیں دیکھتے کہ محرم اور نامحرم کا بھی فرق ہے. بھائی جیسا ہونا بھائی ہونا نہیں ہوتا. دس از ویری امپورٹنٹ کہ اپنی بچیوں کو پروٹیکٹ کریں, اپنے بچوں کو ایک سپیس دیں جو ایک سیف سپیس کی ہم بات کر رہے ہوتے ہیں. اگر وہ گھر کے اندر آپ ان کو نہیں پرووائڈ کریں گے, ان کا کانفیڈنس شیٹر ہوگا, اور باہر جا کر وہی بچے ان کی وہ پروفیشنل ڈیولپمنٹ ہو ہی نہیں سکتی. سبین آپ نے نبض پکڑی ہے بات کی نا, آپ نے بہت خوبصورت. اور یہ ایک وہ چیز ہے جو ہم شاید ایموشنلزم کو اور ایک جو لاجک ہے اور جو دین ہے, ہم نے ان سب کو ایک مکس کر کے بہت ایک بدصورت سی چیز بنا دی ہے. دیکھیں جوائنٹ فیملی سسٹم, اگین آئی ایم کمنگ بیک ٹو یور پوائنٹ, دین جو میں پچھلی بھی ہم اس میں کوشچن کر رہے تھے کہ ہم دین کی بات کرتے ہیں تو ہمیں خود ہی کرٹیسزم برداشت کرنا پڑ جاتا ہے. پلیز وہ قرآن کھولیں, قرآن میں خاندان کا کیا, خاندان کے بارے میں کیا حکم ہے یہ دیکھیں, عورت کے کیا رائٹس ہیں یہ دیکھیں. فیملی کے ساتھ مل کے رہنا ڈز ناٹ مین کہ آپ نے اپنی جو پرسنل سپیس ہے, جو آپ کی اولاد کی ایک پریویسی ہے, آپ اس کو ڈیمیج کر رہے ہیں ایٹ دا کاسٹ آف مے بی پلیزنگ یور پیرنٹس یا پلیزنگ یور سبلنگس. میں کپل کی بات کر رہی ہوں کہ اگر آپ ساتھ رکھ رہے ہیں تو, اور آپ کی بیٹیاں ہیں, آپ کے بیٹے ہیں, وہ بیٹے آپ کے بھائی یا بہن کے بچوں کے لیے بھی ایک وہ ہے نا کہ ایک وہ ایک چیز ایک
ड्यूरिंग ट्रेनिंग वो एक थ्रेट एक तरह से और इनसिक्योरिटी बन जाती है। सिमिलरली अगर आप खुद बेटी वाले हैं तो ये किस किस्म का दीन है, किस किस्म का जॉइंट फैमिली सिस्टम है कि आपके भाई का या बहन का बेटा है, वो बिल्कुल उसका भाई होगा, लेकिन वो भाई मतलब भाई जैसा होगा लेकिन वो भाई नहीं है। दीन इस मामले में बहुत क्लियर है कि भाई वही है जो एक माँ के उससे पैदा होता है। सही बात है। जो माँ जाया है वही आपका भाई है। हम वो बाउंड्रीज आउट ऑफ इमोशंस, आउट ऑफ कल्चर, आउट ऑफ प्रेशर भूल जाते हैं, और जब वो हम भुला देते हैं, वो बाउंड्रीज मिटा देते हैं, तो वहां पे आते हैं चाइल्डहुड ट्रॉमास। एंड यू मस्ट बी गेटिंग व्हाट आई एम सेइंग कि इकट्ठे रहने से बहुत से इश्यूज क्रिएट होते हैं। अगेन इस चीज की रूट कॉज देखी जाए, तालीम, एजुकेट होना, एजुकेटेड होना पेरेंट्स का, चाहे आप रूरल एरियाज में हैं, चाहे आप अर्बन में हैं, चाहे आप इंटीरियर साइड ऑफ एनी प्रोविंस हैं। बेसिक तालीम, और बेसिक तालीम मैं ये हरगिज़ नहीं कह रही कि ऑल ऑफ सडन सारे मास्टर्स करना शुरू कर दें, ग्रेजुएशन शुरू कर दें। हर एक की अपनी लिमिटेशंस हैं, हर एरिया के अपने डायनामिक्स हैं। कुरान वो कंप्लीट कोड ऑफ कंडक्ट है, जिसको पढ़ें प्लीज, जिसको पढ़ें। एवरी सिंगल प्रॉब्लम इज मेंशन्ड इन कुरान। आप यू नेम इट एंड इट इज देयर इन। और देखिए ये बात हम इसलिए भी आज दोबारा कर रहे हैं क्योंकि मैं फिर कहूंगा कि ये तासुर अगर जाए कि वी आर अगेंस्ट जॉइंट फैमिली सिस्टम, इट्स नॉट, वी आर नॉट। हम तीनों यहाँ बैठ के हम सिर्फ ये बात कर रहे हैं कि वो जो जॉइंट फैमिली सिस्टम में अगर इश्यूज हो रहे हैं उसकी वजह क्या है, उसे कैसे ठीक किया जा सकता है। फवायद की बात करें, फॉर एग्जाम्पल मैं अपने घर की बात करूँ, दादा दादी घर पे हों, बच्चों के जिस तरह की टेक केयर वो कर सकते हैं। हम तो हमेशा बच्चों को कहते हैं कि हमसे भी ज्यादा अगर कोई प्यार आपसे करते हैं तो वो आपके दादा दादी नाना नानी हैं, बिकॉज ग्रैंड पेरेंट्स लव यू मोर देन योर पेरेंट्स। बच्चों से ज्यादा उनको औलाद के बच्चे प्यारे होते हैं। और ये देखें ना कि उनकी वजह से, उनके होने से अल्लाह साया सलामत रखे उनका, उनकी वजह से कितना सहूलत हमें होती है कि अगर हमने कहीं जाना, बिकॉज आजकल माहौल ऐसा ना कि यू नो खवातीन दे वर्किंग, तो वो भी जा रही हैं घर से, तो पीछे उन्हें पता है कि नाना नानी घर पे हैं, दादा दादी घर पे, निगलेक्ट नहीं होते, वो ख्याल रखते हैं। लेकिन हाँ, वो जो हम बात करें जॉइंट फैमिली की, बड़ा जरूरी है कि एक ही घर में रहते हुए अपनी स्पेस को आइडेंटिफाई करना, ये बड़ा जरूरी है। क्यों दीन में कहा गया किचन सेपरेट होना? बिकॉज किचन इज द बोन ऑफ कंटेंशन। आप किचन सेपरेट रखें। आप एक घर में के 4 फैमिलीज रह रही हैं इकट्ठे, किचन शुड बी सेपरेट। हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता कि आप अलग घर आप लें। बाज़ों का एक घर होता है, उसमें स्पेस बनाएं, अपनी स्पेस आप बनाएं। एग्जैक्टली, अपने अपने पोर्शंस हो, अपनी अपनी स्पेस हो, जिसमें प्राइवेसी जो है बिल्कुल किसी की और इट्स नॉट जस्ट फॉर गर्ल्स, इट्स फॉर बॉयज एज वेल, कि वो अपनी क्योंकि हमारा मसला है कि हम सिर्फ बात करें लड़कियों की सेफ स्पेस, उनकी जितना नुकसान उनको पहुंचता है उतना ही नुकसान लड़कों को भी पहुंचता है। क्योंकि डिस्प्यूट नॉर्मली स्टार्ट्स फ्रॉम किचन, जो अभी आपने बात की ना, तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। और मैं यहाँ पे भी एक और चीज, अभी आपने अपनी बात की, मैं खुद जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहती हूँ, लेकिन हमारा जॉइंट फैमिली सिस्टम ऐसा है कि 5 घर साथ हैं, सो इट्स लाइक अ कॉलोनी काइंड ऑफ थिंग। तो अंदर हम सबके गेट्स एक साथ हैं। जबरदस्त। तो अगर रात 2 बजे भी जाके मदर को देखना है या मेरे भाई ने आके कोई बात की, तो एक वो प्रोटेक्शन का एलिमेंट भी है, अपनी स्पेस भी है और इकट्ठे भी हैं, सबके किचन डिफरेंट हैं, अलग हैं, सबकी अपनी एक पर्सनल, अगर गेस्ट आने तो मतलब इस चीज में कोई बुराई नहीं है, कोई इसमें ये इस तरह से एक जगह रह के आप अगर बच्चे के अंदर ट्रॉमास डेवलप कर रहे हैं, एक साथ आप रह तो रहे हैं, साथ वाले कमरे में आपकी जो है बच्चे की चाचा चाची रह रहे हैं, इस कमरे में ताया ताई रह रहे हैं, साथ वो खुद बच्चे रह रहे हैं, और दिल में एक दूसरों के लिए कंपटीशन आ रहा है, हेट्रेड आ रहा है, तो क्या फायदा? तो वो उस एक छत के नीचे रहने का फायदा क्या है फिर? आप तो अपने दिलों के अंदर वो हेट्रेड पैदा करें। अगर इसी के बरक्स ये हो कि आप वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद। व्हेनेवर यू मीट अ कैंसर सर्वाइवर, आपको जो इंस्पिरेशन मिलती है, इट्स बियॉन्ड वर्ड्स एक्चुअली। जब हमारे सेट पे, एंड नॉट जस्ट ऑन दिस सेट, अदरवाइज भी जब किसी ऐसे शख्स से आप बात करें, और कभी कभी ऐसा होता है आप घंटों बात करते हैं, क्योंकि वो जो एक हिस्सा उन्होंने गुजारा ना ज़िंदगी का, वो जो एक टाइम पीरियड गुजारा है, वो जो जर्नी उनकी थी फ्रॉम डायग्नोसिस टू द ट्रीटमेंट एंड देन कैंसर फ्री जब आपकी बॉडी हो जाती है अल्हम्दुलिल्लाह, वो जो पूरा टाइम पीरियड होता है ना, उसमें जो उनके अंदर एक रेजिलियंस होती है, जो कि अपनी एक मोटिवेशन होती है, उसके बाद जिस तरह से वो मोटिवेट करते हैं लोगों को। मैं जितने कैंसर सर्वाइवर से मिला हूँ, मैं कहता हूँ, जिनको मैं पहले से अगर जानता हूँ, तो मैं कहता हूँ कि वो जो उनकी बॉडी लैंग्वेज है, वो जो कॉन्फिडेंस है, वो जो आंखों की चमक है, वो जो लफ्जों की सिलेक्शन है, और जो उनकी तासीर है, वो बिल्कुल बदल जाती है। बहुत इंस्पायर होते हैं। आज एक ऐसी कहानी आपके सामने रखेंगे। ज़ैनब अली 2023 में उनको कैंसर डायग्नोज हुआ,
1 साल के अंदर उन्होंने कैंसर को बीट किया. कैसे किया, कैसे सर्वाइव किया? शी इज़ अ जर्नलिस्ट बाय प्रोफेशन. एज अ स्टूडेंट उन्होंने जर्नलिज्म का आगाज़ किया था. 2018 से आगाज़ किया था. 2023 में उनको कैंसर डायग्नोज हुआ. उसके बाद किस तरह से उन्होंने अपनी प्रोफेशनल जर्नी को आगे कंटिन्यू रखा. एट द सेम टाइम बहुत ज़रूरी है भी मेंशन करना कि कुछ इदारे बहुत सपोर्ट भी करते हैं. कुछ भी हो जाए वो अपने एम्प्लॉयज़ की वेलबींग के लिए बहुत काम कर रहे होते हैं. लेकिन आप किस तरीके से उस टाइम पर साथ चलते हैं, आप किस तरह से अपने आप को टूटने नहीं देते कि आपकी प्रोफेशनल लाइफ पे मुतासिर हो. आज ज़रा ये इंस्पिरेशन लेने की हम भी कोशिश करेंगे. तो ज़ैनब से ज़ैनब अली उस्मान खैल हमें ज्वाइन कर चुकी हैं, उनसे मुलाकात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम ज़ैनब. वालेकुम अस्सलाम. आपने इतना फुल नेम मेरे लिए फर्स्ट टाइम किसी ने इतना सही नाम मैं नहीं प्रोनाउंस कर सकी. पता मैंने से मैं कहा ज़ैनब अली, लेकिन शोएब ने अच्छा किया. ज़ैनब अली उस्मान खैल. थैंक यू. ज़ैनब कैसी हैं? बिल्कुल ठीक ठाक, और अपने बारे में अच्छी अच्छी बातें सुन के और भी मैं खिल उठी हूँ. अच्छा लग रहा है. अल्लाह आपको हमेशा सलामत रखे, सेहतमंद रखे. ये जो वर्ड है ना कैंसर, ये बहुत से लोगों को ज़ाहिर है जिसने गिराया है, मैं कहूँगा, क्योंकि इसका एक फेयर है हमारी सोसाइटी में. भले हम कहते हैं एडवांसमेंट्स आ चुकी हैं, लेटेस्ट इंटरवेंशंस आ चुकी हैं, तरीका इलाज, रोबोट्स इलाज कर रहे हैं, ऐसे हो रहा है वैसे हो रहा है, बट स्टिल ये जो एक वर्ड है ना कैंसर, ये आपको एक दफ़ा ना झंझोड़ देता है. अगर आप कंफर्टेबल हैं तो आई वुड लाइक टू नो कि द मोमेंट यू गॉट टू नो कि आपको कैंसर है, तो वो उस वक्त कंपोज रखा अपने आप को, परेशान हो गई, क्या किया? वो भी मैं बताऊंगी. पहले जो आप कह रहे हैं कैंसर वर्ड ही ऐसा है. अभी भी मैं कभी रात को अचानक इंसान को प्यास लगती है, उठ के पानी पीती हूँ, तो मुझे कैंसर हुआ था. मतलब मुझे खुद हैरत होती है कि मुझे हो गया था, मैं उससे ठीक हो गई हूँ. अभी मैं ऑफिस जा रही हूँ, मैं अपने जहाँ पे मैं काम करना चाहती थी वहाँ पे मैं काम कर रही हूँ. मैं कैसे निकली हूँ? मतलब मुझे खुद पे भी हैरत होती है. जिस तरह बाकी लोग मुझे कहते हैं ना, अभी वाली ज़ैनब तो कहती है ये तो बहुत मुश्किल है, ये तो नहीं हो सकता था. और मैं ऑफिस में थी, एक न्यूज़ चैनल के साथ काम कर रही थी और बहुत खुश भी थी, लेकिन 2 जगह पे काम कर रही थी. स्ट्रेस लेवल, इंतहा का स्ट्रेस लेवल था. साथ में मेरी BS की डिग्री कंप्लीट हो गई थी. तो मैंने वो जैसे ही कंप्लीट हुई, उसके अगले हफ्ते में चली गई यूनिवर्सिटी. मैंने कहा मैंने MS करना है, PhD भी करनी है. माशाल्लाह, वेरी पैशनेट. तो मैं एक न्यूज़ चैनल में काम कर रही थी और हाफ डे में एक ऑफिस में, हाफ डे दूसरे ऑफिस में, और सैटरडे संडे को मैं क्लासेस लेती थी. मतलब मेरे पास कोई टाइम नहीं था अपने लिए, घर वाले के लिए. खाना भी बस चलते फिरते कहीं खा लिया, ठीक है, नहीं खाया तो बस मैं सो गई. तो मैं ऑफिस में बैठी हुई थी और कोई 5 बजे का टाइम था. और आपको पता है न्यूज़ चैनल्स में आपको कभी 10 बजे भी बैठना पड़ता है. तो उस दिन मुझे रात 10 बजे तक बैठना था, कोई असाइनमेंट थी. और मैं बैठी हुई तो मेरे पास, मुझे पता था कि आज मेरी रिपोर्ट आएगी. मैंने अपना एक टेस्ट करवाया था, मुझे लगा था आज रिपोर्ट आएगी. मुझे पता था मोबाइल में कोई भी मैसेज आता मैं देखती थी साथ में. तो हॉस्पिटल से एक मैसेज आया और मैंने रिपोर्ट नहीं खोली. मैंने कहा बाद में ऊपर से देखा नाम, एज, मैंने कहा ठीक ही होगी, गौर नहीं किया, काम था. फिर जब काम थोड़ा ख़त्म हुआ, मैं दोबारा बैठी, मैंने उसको थोड़ा रीड किया. अब मैं डॉक्टर तो नहीं हूँ कि मुझे पता हो, लेकिन मुझे ये तो पता है कार्सिनोमा जब लिखा होता है तो कार्सिनोमा कैंसर से ही एक वर्ड है रिलेटेड. तो उसमें मैंने कार्सिनोमा देखा. जैसे आप कह रहे हैं कैसे फील हुआ, वो जो आवाज़ें शायद कुछ भी मुझे फिर नहीं आ रहा था कुछ देर के लिए. मैं ऐसे नहीं, मैंने कहा नहीं ये मतलब शायद रियल नहीं है, मुझे क्या हो रहा है. हाथ मेरे काम पर, मैं बिल्कुल नॉर्मल रिएक्ट करी कि ऐसे मतलब किसी को पता ना लगे. तो फिर भी मुझे लगा शायद गलत फहमी हुई है, चेक कर लेती हूँ. मैंने गूगल पे लिखा कार्सिनोमा. उसी ऑफिस में डेस्क पे बैठी हुई थी, वो आया कि कैंसर. और उस टाइम तो ChatGPT भी ज़्यादा नहीं यूज़ करती थी और मैं जल्दी रिपोर्ट दे के पता कर लेती. तो वो मुझे पता लगा. डॉक्टर ने तो नहीं बताया, लेकिन मेरे हाथ काम पर, मैं बाहर निकल आई. मैं कभी भी ऐसे नहीं करती. मुझे अगर कोई काम हो 10 बजे तो मैं 10 बजे बैठी रहूँगी. अगर ऑफिस वाले मुझे कहें कि सुबह 6 बजे एक काम है, फलानी जगह रिपोर्टिंग करनी है, मैं 6 बजे पहुँची होंगी. टाइम की बहुत पाबंद हो. उस दिन मैं बाहर निकली, स्टेज पे बैठ के मैं रो रही. मैंने अपनी बहन को कॉल किया. अब ये नहीं कह सकती मैं बहुत स्ट्रॉन्ग हूँ, मुझे रोना नहीं आता. रोना आया था नेचुरल इमोशन है जी. हाँ, मैं ग्रेजुएट हुई, मुझे अच्छे चैनल में काम मिल गया, मतलब कुछ मुझे रिवॉर्ड मिल रहा था. ऐसे नहीं होना चाहिए था. मतलब मैंने कहा तो बहुत बुरा हो गया. मैंने अपनी बहन को बताया, मेरी बहन छोटी है मुझसे लेकिन हम ज़रा फ्री हैं. कहती है ड्रामे नहीं करो, ऐसे ही बोल रही हो. मैंने कहा मैं ड्रामा नहीं कर रही, सच में. कहती है तुम मुझे इतनी नॉर्मल कॉल ना करती फिर. तो मैंने कहा मैं अब क्या बोलूँ तुम्हें, और कैसे कॉल करते मतलब. तो फिर मैंने कहा अम्मी को ना बताना मैं घर आ रही हूँ. और मैंने आप ऑफिस 2 ही बहनें हैं? नहीं, और भी हम पश्तून है तो बहुत सारे हैं माशाल्लाह. ओके, ठीक 6 बहनें हैं. ओके, मैं सबसे बड़ी हूँ. ओके. तो मैंने उनसे ऑफिस में किसी को नहीं बताया. बस मैंने कहा मैं घर जा रही हूँ.
یہ نہیں کہا کہ میں چلی جاؤں یا نہیں چلی جاؤں. اچھا ڈیسک سے مجھے بعد میں میسج آیا کہ آپ لوگ کیا کرتے ہیں, یہ آفس کا کیا بنے گا. اب میں میری زندگی الٹ گئی ہے. وہ آپ یہ نہیں پتا ابھی آگے کیا بنے گا. پتا نہیں کسی کو کہتے ہیں آپ لوگ یہ کیا کرتے, ایسے نہیں ہونا چاہیے. مجھے اس ٹائم اس میسج پہ ہنسی آئی. ویسے میں گھر گئی تو میری بہن نے امی کو بتا دیا تھا, جو میں نہیں چاہ رہی تھی ان کو پتہ چلے, لیکن میں نے کہا ابو کو نہ بتائیں, ان کو میں نے ٹینشن نہیں دینی. میں گھر گئی تو ادھر گیسٹ آئے ہوئے تھے, میری کزن, اور وہ بہت ٹائم بعد آئے ہوئے تھے. میں یہ بھی نہیں کرنا چاہ رہی تھی میں جاؤں, وہ مجھے کینسر ہو گیا ہے. تو بیچارے اتنے مہمان نوازی ہو رہی تھی, وہ بیٹھے ہوئے تھے, میں بھی بیٹھی, صحیح گپ شپ لگائی, چائے پی, باتیں شاتیں کی, لیکن امی کی آنکھیں ریڈ تھیں. مجھے سمجھ آ گئی کہ امی کو پتہ چل گیا ہے. پھر جب وہ لوگ چلے گئے اور پھر میں نے امی کو بتایا, امی تھوڑی روئی. میں نے کہا کچھ نہیں ہوتا اب. اچھا میں نے ابو کو 1-2 ویکس تک بتایا ہی نہیں. اوکے, اس کے بعد میں یہ 2 ہفتے ابو سے کیسے چھپایا کہ کینسر ہے؟ اور بتایا بھی ایسے نہیں کہ ابو کینسر ہو گیا. میں نے کہا 2 ویکس کے بعد ایسے بتایا. میں نے کہا ابو وہ رپورٹس میں شاید تھوڑا مسئلہ ہے, وہ دیکھیں گے ابھی. تو آہستہ آہستہ کر کے, میں یہ نہیں چاہ رہی تھی کہ ایک تو خود کینسر بھی, اوپر سے یہ بھی خیال رکھنا ہے کسی کا دکھ نہ ہو. تو پھر سیٹرڈے کو رپورٹ آئی تھی. منڈے کے دن میں دوبارہ ڈاکٹر کے پاس گئی. انہوں نے کہا آپ آ کے مجھے رپورٹ دکھا دیں. میں نے ڈاکٹر کو بولا رپورٹ آ گئی ہے, میں نے ان کو بھیجی. میں نے کہا شاید یہ مجھے کہہ دے کہ آپ نے غلط کہتے ہیں, آپ منڈے کو آ جانا. مجھے پھر بھی دل میں کوئی امید تھی کہ شاید کچھ کہیں. میں ادھر گئی, میں پمز میں ٹیسٹ کروایا تھا, تو انہوں نے بولا یہ تو ایسے ایسے کر کے کچھ بولا نہیں. تو میں ادھر رو رہی, میری سسٹر میرے ساتھ تھی, کہتی کوئی بات نہیں. میں روئی جا رہی. اب یہ تو نہیں ہو سکتا نا, رونا آیا تو اب یہ تو نہیں اب میں ہر وقت روتی رہوں. خیر پھر میں نے آپ کو بتایا نا نیوز چینلز میں آپ لیٹ بھی آتے ہیں 10 بجے 11 بجے. تو ایک دن میں صبح اٹھی اور میں پشاور وہاں پہ کینسر ہاسپٹل گئی, اور میں نے گھر میں ابو کو نہیں بتایا میں پشاور جا رہی ہوں. میں لائف میں فرسٹ ٹائم پشاور جا رہی ہوں. میں کبھی پشاور دیکھا نہیں, کچھ بھی نہیں پتا کیا کرنا ہے. اور ظاہر سی بات ہے گھر سے پیسے بھی اتنے نہیں لیے, سیلری بھی نہیں آئی تھی کہ میں اسپیشل جاؤں. تو میں لوکل ہی جا رہی. اب میں وہاں پہ اڈے پہ اتری, کچھ سمجھ, میری چھوٹی سسٹر تھی میرے ساتھ, وہ میرے سہارے میں اس کے سہارے, اور ابو کو لگ رہا ہے ہم آفس گئے ہوئے ہیں, اور ان کو پتہ نہیں میں اپنے کینسر رپورٹ لے کر گئی ہوں وہاں پر. تو میں گئی وہاں پر, اور اڈے پہ اتری, کچھ سمجھ نہیں آ رہا, الگ شہر. میں نے کبھی نہیں سوچا تھا میں پشاور جاؤں گی فرسٹ ٹائم تو وہ ایسی حالت میں جاؤں گی. ابھی تک وہ شہر جب میں جاتی ہوں نا میرا دل نہیں چاہتا, بہت اچھا شہر ہے, لوگوں کو غصہ آتا ہے جب میں ایسے کہتی ہوں, لیکن میں وہاں پہ گئی ایسے ٹائم میں ہوں کہ ابھی بھی آپ نہیں بھول پاتے, میموری میں یہ والی چیز ہے نا. پھر جس ہاسپٹل میں نے جانا تھا مجھے لگا وہاں پہ میں کیسے گائیڈنس ملے گی. لوگوں نے کہا وہاں پہ تو ریفرنس ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے, وہ ہوتا ہے. میں گئی, وہ گارڈ سے لے کر وہاں پہ مجھے آگے کوئی مشکل نہ ہوئی. اس نے مجھے یہاں پہ بیٹھنا ہے, یہ کرنا ہے, وہ کرنا ہے, اور پھر آہستہ آہستہ ہوتا رہا. آپ کو پتہ ہے اب یہ تو نہیں, مجھے تو فرسٹ ٹائم کینسر ہوا تھا, مجھے تو نہیں, مجھے لگا ایسے جائیں گے وہ بٹھائیں گے, چل انجیکشن لگانا شروع کر دیں گے. انہوں نے کہا آپ یہ ٹیسٹ کروائیں, یہ کروائیں, یہ اس کی رپورٹس آئیں گی آپ پھر میں واپس اسلام آباد آئی. اب مجھے ٹینشن, میں نے کہا وہ بڑھ جائے گا. تو ڈاکٹر کہتے ہیں جب 1 سال میں نہیں بڑھا تو ابھی جتنا ہے اتنا ہی رہے گا. مجھے ہر دن لگتا تھا وہ شاید کینسر بڑھ رہا ہے, لیکن اس میں بہت ٹائم لگتا ہے. تو اس کے بعد میں آئی, پھر آہستہ آہستہ ایسا ابو کو بتایا. تو ابو کو میں نے ایک دفعہ روتے ہوئے بھی دیکھا, جو مجھے بہت برا فیل ہوا. تو پھر میں ایسے کرتی تھی کہ میں جیسے ابھی میں کوئی 62 kg نہیں بتانا چاہیے, لیکن اس ٹائم میں 40 kg تھی. اتنا وزن گر گیا, بہت کم ہو گیا تھا. اور میں گھر یہی فرسٹ سمٹم تھا کہ وزن گر رہا تھا. اینڈ دین ہاں مجھے اس فیلڈ میں اپنے شوق سے آئی ہوں. میری فیملی میں دور دور تک کوئی جرنلزم اس میں نہیں ہے. میں نے ڈگری اسپیشلسٹ کی لی ہے, MS اس میں کی ہے. تو مجھے آفس میں بیٹھنا پسند نہیں ہوتا, مجھے فیلڈ رپورٹنگ بہت پسند ہے. تو اس ٹائم ایسا ہوتا تھا کہ جب مجھے کہتے تھے آپ نے فلانی اسائنمنٹ پہ جانا ہے, میں کام چوری کرنے کی کوشش کرتی تھی. ہاں کسی اور کے ابھی جانا ہے, تھوڑی دیر بعد جاتے. اچھا مجھے پتہ نہیں تھا کہ یہ مجھے ویکنس ہے, تو اس وجہ سے میں مائک نہیں پکڑ سکتی تھی, کہیں جاتی تھی بیٹھ جاتی تھی سائڈ پہ. عید الاضحیٰ تھا اس ٹائم, تو شاید میں ادھر بکرا منڈی اس کے سائڈ پہ بیٹھ گئی. اب وہ تو بڑا ایسے ٹائم ہوتا ہے کہ آپ زیادہ شارٹس لیتے ہیں لوگوں سے. میرا بالکل دل نہیں چاہتا, سائڈ پہ بیٹھی بس گھر جاؤں, میں آفس سے چھٹی کروں. مطلب وہ ہو گیا تھا, مجھے بہت زیادہ لیزینس ہو گئی تھی. اور مجھے یہ پتہ, میری باڈی مجھے بتا رہی تھی کہ کچھ دیر از سم تھنگ رانگ, بٹ شاید میں وہ ہنٹس نہیں لے رہی تھی. ایسے بھی نہیں ہے کہ میں ہنٹس نہیں لے رہی تھی. میں ڈاکٹرز کے پاس گئی بھی, ایک ڈاکٹر کو میں نے بولا, میں نے خود گوگل پہ سرچ کیا تو اس میں لکھا تھا کہ کینسر لکھا ہوا تھا. اب میں نے خود ڈائگنوز کیا. میں نے ڈاکٹر کو بتایا, وہ ہنسے, کہتے ہیں یہ آج کل کے بچے بھی, میں نے کہتے ایسے نہیں ہوتا. اب ڈاکٹرز کو غصہ بھی آتا ہے جب آپ ان کو بتائیں کہ آپ نے گوگل سے پڑھا ہے, تو وہ کہتے ہیں ہم نے ڈگری ویسے ہی لی ہے. لیکن یہ ہے کہ 100 لوگوں میں سے شاید 99 لوگ غلط, تو ایک نے شاید صحیح بھی ڈائگنوز کیا ہو خود کو. انہوں نے مجھے یہ لائن بھی بولی تھی. پھر میں نے ان کو واٹس ایپ پہ کہا, میں نے کہا سر مجھے لگ رہا ہے کہ آئی ہیو کینسر. اینڈ ہی واز لائک اندھے کو اندھیرے میں بہت دور کی سوجی.
مطلب کہ آپ اپنے سے سوچ رہی ہیں. کہتے ہیں آپ فیلڈ رپورٹنگ کرتی ہیں تو اس کی وجہ سے ویکنس ہو جاتی ہے, کچھ بیکٹیریا ہے وہ آپ یہ والی میڈیسن کھائیں. میں وہ کھاتی بھی رہتی تھی لیکن کچھ ہوا نہیں, اور میں شاید اپنا ٹیسٹ کبھی نہ کرواتی اگر عید کی چھٹیاں نہ ہوتی. وہ میں نے ویسے ہی کروا لیا, رینڈم آپ نے کروا لیا. ہاں. ذرا تھوڑا سا یہ بھی بتائیے گا کیا ارلی ڈائگنوسس تھی, اسٹیج کون سی تھی, اینڈ دین 1 سال کی آپ کی جو ٹریٹمنٹ کی جرنی تھی وہ کیسی رہی؟ ڈائگنوز تو مجھے 3rd اسٹیج میں ہوا تھا. 3rd اسٹیج شاید 3rd پہ بھی نہ ہو تو 4th میں ہوتا, اگر 4th پہ ہوتا پھر اسپریڈ ہو جاتا ہے بہت. اور میں نے آپ کو بتایا نا بائی چانس ٹیسٹ کروایا, تو اگر میں اس دن بائی چانس نہ, میں ہاسپٹل گئی تھی, وہ ٹائم لگا رہے تھے, میں نے امی سے کہا گھر چلتے ہیں واپس, یہ تو بہت ٹائم لگا رہے ہیں. امی نے بھی کہا ہاں چلے جاتے ہیں. مجھے لگا نارمل چیز ہے. اب میں سوچتی ہوں اس دن میں گھر جا چکی ہوتی تبھی میں ادھر نہ ہوتی, اب تو میں کہیں اور ہوتی. تو اس کے بعد جب ڈائگنوز ہوا 8 جولائی 2023 کو, پھر کیمو سٹارٹ ہوئی سپٹمبر, اور پھر دسمبر تک میری ریڈیشن سٹارٹ ہوئی. پھر 6-7 منتھس بعد میں نے ٹیسٹ کروایا, بالکل کلیئر آیا وداؤٹ اینی سرجری. اینڈ ڈاکٹر نے مجھے کہا کہ یہ آپ نے کون سا دم تعویذ کروایا ہے, ہنسے. میں نے کہا کیا مطلب؟ کہتے ہیں یہ تو بالکل کلیئر آیا ہے. اب میں گھر آئی, میں نے بیلونز وغیرہ لا کے روم ڈیکوریٹ کر کے, کیک لا کے, کینسر فری, وہ میں نے کہیں اپلوڈ نہیں کی, شکر ہے اللہ کا. میں نے وہ کٹ کیا ساری. امی ابو نے کہا ایسے نہیں کرو کوئی بات نہیں, ابھی لوگوں کو پتہ نہ لگے ٹھیک ہو گئی ہو. ان کو لگتا ہے نظر والی چیز شاید ہوتی بھی ہو, میں زیادہ بلیو نہیں کرتی ان چیزوں میں نے کہا ٹھیک ہے میں کہیں اپلوڈ نہیں کر رہی. اس کے بعد میں خیبر پختونخوا میں دیر میرا گاؤں ہے, میری نانی کا گھر ہے, میں ادھر گئی, گھومی پھری, ویڈیوز بنائی, صحیح مزے کیے. واپس آئی پشاور آئی, وہاں پہ ٹیسٹ کروایا. ڈاکٹر نے کہا ابھی بھی کچھ ہے, سرجری کرنی پڑے گی. میں نے کہا یار میں نے اتنی خوشیاں منا لی ہے, کیک کٹ کر لیا ہے. اور اس کے بعد مجھے کیمو کا ٹائم لگتا تھا کہ اس سے مشکل چیز دنیا میں کوئی نہیں ہے. لیکن جب میری ریڈیو تھراپی ہوئی, میں نے کہا نہیں کیمو تو ٹھیک ہے, ریڈیو تھراپی مشکل ہے. پھر جب ریڈیو تھراپی کے بعد سرجری ہوئی, میں نے کہا وہ کیمو ریڈیو تھراپی ٹھیک ہے, سرجری نہیں ہونی چاہیے تھی. اس میں بھی بہت مطلب پینفل تھا بہت زیادہ. لیکن پہلی والی سرجری تو مجھے تو کچھ پتہ نہیں تھا کیا ہوگا. اس میں بہت سے سائیڈ ایفیکٹس ڈاکٹر نے بولا کہ پرماننٹ بھی ہو سکتے جو نہیں ہوئے, لیکن اس ٹائم مجھے تو پتہ تو نہیں تھا. تو میں بہت عجیب سی سچویشن تھی, کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا. جو کہ لاسٹ سرجری تھی جو نومبر میں ہوئی تھی, میں 2 نومبر کو گئی پشاور, اور ان کو میں نے بولا, میں نے کہا سر میں نے اپنے ایک ڈریم چینل میں اپلائی کی اور وہاں سے مجھے تھوڑے سے گرین سگنل آئے تو مجھے ہائر کر لیں گے شاید, تو آپ میری سرجری جلدی نہیں کر سکتے؟ تو انہوں نے کہا پرسوں کر لیں گے. مطلب میں سوچ کے گئی تھی 10-15 دن بعد بلائیں گے, پرسوں. میں اتنی خوش ایکسائٹیڈ. وہیں پہ میں نے پھر اگلے 2 دن بعد سرجری ہوئی, اور جب میں باہر نکلی اتنی خوشی, مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ مطلب آپ اینستھیزیا میں ہوتے کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہوتی, لیکن مجھے اس میں بھی سمجھ آ رہی تھی کہ یہ میری لاسٹ سرجری ہے اور اس کے بعد ابھی میں جاؤں گی. تو جیسے ہی میں اوٹی سے نکلی اور میری آنکھیں بند, امی کو میں نے کہا, منتیں کی کہ آپ نے نہیں آنا اسلام آباد سے. میں چاہ رہی تھی وہ سارا پروسیس ہونا دیکھیں, لیکن وہ پھر بھی اسی دن آ گئی. میں نے کہا آپ 1 دن بعد آنا تاکہ میں بیٹھ سکوں, آپ سے بات کر سکوں. وہ اس دن آ گئی. جیسے میں آئی الگ روم میں تو دیکھا وہ بیٹھی ہوئی, تھوڑے آنکھوں میں آنسو. اب میں دل دکھ رہا تھا لیکن میری اتنی ہمت نہیں تھی, میں ان سے کہوں کہ آپ مت روئیں میں ٹھیک ہوں. میں بار بار کہتی تھی کیا ڈرامے کر رہی ہوں, مت رو, بس چپ رہو, مطلب ایسے ماحول نہ بناؤ کہ ایسے دکھی والا ماحول. تو امی پھر مجھے کال آئی, موبائل ساتھ میں پڑا ہوا تھا. امی نے کہا کوئی لینڈ لائن نمبر ہے, سیو نہیں ہے. مجھے پہلے لگا دوست کی کال ہے, میں نے کہا بعد میں دیکھ. میں نے امی سے کہا امی آنکھیں بھی کھول لی. میں نے کہا مجھے بٹھائیں. انہوں نے مجھے بٹھایا اور میں نے کہا موبائل میرے کان پہ لگائیں. تو مجھے کراچی سے کال آئی تھی, اچھا آپ کی ہائرنگ ہو چکی ہے تو آپ ایسے کرنا نیکسٹ ویک سے آنا. اب میں او ٹی سے نکلی ہوں ابھی. میں نے کہا نیکسٹ ویک, میں نے کہا وہ سوری مجھے تو تھوڑا سا, اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی. میں نے کہا تھوڑا سا کینسر ہوا تھا. انہوں نے کہا تھوڑا سا کینسر ہوا تھا. میں نے کہا نہیں ٹھیک ہو گیا, مجھے لگا کہ شاید یہ ایشو نہ بن جائے. میں نے کہا نیکسٹ منتھ سے میں آ جاؤں, دسمبر سے, 1 دسمبر سے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے اب دسمبر سے آ جائیے گا. اب ٹھیک ہونے میں ٹائم لگتا ہے. جو باقی پیشنٹس تھے وہ کھاتے نہیں تھے, جو کھانا لے کر آتے تھے آرام سے, وامٹنگ ہوتی تھی, پین کلرز لیتے تھے. میں نے ڈاکٹر کو بولا مجھے پین کلرز مت دیں تاکہ یہ ہیل ہو جائے, اور وہ جو لاتے تھے جیسے بھی میں کھاتی تھی میں ٹھیک ہو جاؤں. پریکٹس کرتی تھی چلنے پھرنے کی. ہاسپٹل کے جس فلور پہ تھی میں نیچے تک جاتی تھی, واک کرتی تھی, اور سارے ڈاکٹرز کو پتا تھا کہ میں نے اپلائی کیا تو میں نے جوائننگ دینی ہے. انہوں نے کہا ہمارے خلاف خبریں مت چلانا. میں نے کہا نہیں چلاؤں گی کوئی خبر. لیکن پھر کوئی جلسہ تھا ایک پولیٹیکل پارٹی کا, اس کی وجہ سے راستے بند ہو گئے پشاور سے اسلام آباد. میں روز اڈے پہ جا رہی ہوں, مجھے جانے دیں, وہ کہتے ہیں نہیں ابھی تو راستے بند ہیں. لیکن اینڈ پہ پھر میں کسی طرح آ گئی, اور 2 دسمبر 2024 کو میں اس نیوز چینل کے آفس میں بیٹھی. یہ آپ کا پیشن ہے
آپ کا وہ بات ہوتی ہے کہ آپ کا پروفیشن ہی آپ کا پیشن بن جائے, آپ کا پیشن آپ کا پروفیشن بن جائے, تو بہت بڑی بات ہوتی ہے. تو یہ اس پیشن نے آپ کو ہمت دی کہ آپ نے فائٹ کرنا ہے, اور یہ ول پاور اسی وجہ سے آئی اتنی. کینسر تو آؤٹ آف سلیبس آ گیا تھا, لیکن وہ تو تھا ہی نہیں سلیبس میں, لیکن لائیولی پرسنالٹی ماشاءاللہ. لیکن جرنلزم میں جب میں کالج میں تھی فرسٹ سیکنڈ ایئر میں, میری چھوٹی بہن نے مجھے بتایا, میری فرینڈ ہے, اس کے فادر ایک نیوز پیپر میں کام کرتے ہیں. میں نے اس کو پیپر پہ لکھ کر دیا تھا, سر آئی وانٹ ٹو بی اے جرنلسٹ, پلیز ڈو سم تھنگ فار می. وہ اس کو دے دیا, جاؤ ان کو دے کے آؤ. وہ تو نہیں کریں گے نا کچھ, لیکن میں بہت کریزی تھی کہ مجھے کچھ کرنا ہے. تو جب میں نے یونیورسٹی میں ایڈمیشن لیا ایف ایس سی کے بعد, ایف ایس سی اس لیے کیا تھا امی ابو نے کہا ڈاکٹر بننا ہے, تو وہ میں بن بھی نہیں پائی اور بننا بھی نہیں تھا, مجھے اسی فیلڈ میں آنا تھا. ٹیسٹ دیا تھا لیکن وہ میرٹ آپ کو پتہ ہے بہت ہائی ہوتا ہے, تو اچھی بات ہے ویسے, ہائی اچھا ہے. تو پھر میں ایف ایس سی کے بعد میں نے یونیورسٹی میں ایڈمیشن لیا, میری کلاسز نہیں اسٹارٹ ہوئی تھی. آپ سوچا آپ کی کلاس نہیں اسٹارٹ ہوئی اور میں چلی گئی, میں نے گوگل پہ سرچ کیا انٹرنشپس ان نیوز چینلس, کسی کا یوٹیوب چینل آیا, کوئی بھائی تھے, اچھا بس میں نے اپلائی کر دیا. میں نے کہا کچھ نہ کرنے سے کچھ کرنا بہتر ہے. انہوں نے مجھے پریس کلب کے باہر بلا دیا, سندھ کا کوئی کپل تھا جو بھاگ کے انہوں نے شادی کی تھی. اب مجھے کچھ سمجھ نہیں, مائک پکڑنا بھی نہیں آ رہا. میں نے کہا ہاں یہ لوگ جو ہیں بھاگ کے آئے ہیں شادی کر کے, اور ان کو تحفظ چاہیے اپنے سے, جو بھی وہیں سے اسی کی وجہ سے. پھر بعد میں کرسمس تھا, انہی بھائی نے مجھے بولا آپ نے فلانے چرچ آنا ہے, اور خود ہی میں جا کے لوکل گاڑیوں میں دھکے کھا کے جا کے وہاں پہ رپورٹ کرتی تھی. اور ان کا یوٹیوب چینل تھوڑے سے شاید 10-5-6 ویوز آ رہے ہوں گے, لیکن بھائی اچھے تھے. تو وہاں پہ میں گئی, تو وہاں پہ ایک اور چینل کے بھائی تھے, مجھے کہتے ہیں آپ یوٹیوب کے ساتھ کام کر رہی ہیں, میں آپ کو اپنے چینل میں انٹرنشپ کروا دیتا ہوں. انہی نے مجھے, اس لنک نے مجھے وہاں پہ انٹرنشپ کروائی. اس کے بعد میں روز پارلیمنٹ, اب آپ سوچیں فرسٹ سیکنڈ سیمسٹر کی بچی کلاس لے رہی ہے, وہاں پہ بتا رہے ہیں کہ ہم آپ کو ایک دن وزٹ کروائیں گے پارلیمنٹ, اور میں روز پارلیمنٹ جا رہی ہوں روز. اور وہاں سے میں نے بہت چیزیں سیکھی. وہاں سے ایک چینل, ابھی اتنے کوئی پتہ نہیں, ایک ویب ٹی ویز اتنے زیادہ نام بھول گئی ہوں کہ میں فری کے بھی نہیں بیٹھی. 2 months لگائے, وہ ختم ہوئی کہیں اور کہیں اور کہیں اور. جیسے میری ڈگری کمپلیٹ ہوئی, بلکہ میرے پاس 7th سیمسٹر میں جاب تھی, اور اچھی سیلری والی جاب تھی. تو باقی کہے تھے, میرے کلاس میں لڑکے کہتے ہیں لڑکی ہے اس لیے تمہیں مل گئی. میں نے کہا یار آپ سوچ, یہ بڑا مسئلہ ہے نا, آپ فرسٹ سیمسٹر سے مجھے دیکھ نہیں رہے, آپ لوگ ادھر بیٹھ کے کھاتے پیتے تھے, انجوائے کرتے تھے, میں دھکے کھا رہی ہوتی تھی. آپ ابھی کہہ رہی ہیں کہ میری جینڈر کی وجہ سے مجھے جاب مل گئی ہے. تو 7th سیمسٹر میں کام کر رہی تھی, اور اس لیے کینسر کا زیادہ دکھ تھا, کیونکہ ڈگری کمپلیٹ ہوئی تھی, گریجویشن ہوئی تھی, مارچ میں گریجویشن ہوئی, اور جولائی میں کینسر ڈائگنوز ہوا. تھوڑا سا ٹائم تھا خوشی کا, لیکن ابھی دوبارہ خوشی کا ہی ٹائم ہے. الحمدللہ, آپ کو ہمیشہ خوش رکھے جی. ایگزیکٹلی جس طرح سے آپ اپنی جرنی ایکسپلین کریں, وقت بڑا مختصر تھا ہمارے پاس, کوئی میسج آپ دینا چاہتی ہوں اسپیشلی اس وقت جو کینسر سے لڑ رہے ہیں ان کو؟ یہ میسج میں صرف کینسر والے لوگ بھی اس کو سن سکتے ہیں, اور اس کے علاوہ لائف میں آپ کچھ بھی کر رہے ہو. میں یہ نہیں کہوں گی کہ میں نے کینسر سے لڑا تو آپ کو اگر کوئی اور مسئلہ ہے, چھوٹا سا سر میں درد ہے, وہ چھوٹا مسئلہ ہے, ایسے نہیں کہنا چاہیے. ہر بندے کا پین اس کے لیے سب سے بڑا ہوتا ہے. آپ کی لائف میں کوئی بھی ایشو ہو, یہ کبھی بھی نہیں سمجھنا چاہیے کہ یہ ایشو بہت بڑا ہے, لوگ اس سے تنگ آ جاتے ہیں. آپ زندہ ہیں, آپ سانس لے رہے ہیں, لائف میں سب چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. کوئی بڑی سی بڑی چیز جو آپ کو لگو یہاں پہ لائف اینڈ ہو رہی ہے, اچھا مجھ پہ اتنا قرض ہے, کچھ لوگوں کے لیے یہ بھی بہت ایشو ہوتا ہے, مجھ پہ اتنا قرض ہے میں کیا کروں گا, یہ تو بہت کچھ بھی نہیں. آپ سانس لے رہے ہیں, آپ ٹھیک ہو, ہر چیز ٹائم کے ساتھ ٹھیک ہو جاتی ہے. دیکھیں جان ہے تو جہان ہے. بالکل, اور یہی بات ہے کہ سب سے بڑی نعمت جو آپ کے پاس ہے نا, وہ آپ کی صحت ہے. یقین جانے صحت ہے تو سب کچھ ہے, صحت نہیں ہے تو آپ کسی محل میں بھی رہ رہے ہو, آپ کے پاس جتنے مرضی پیسے ہوں, آپ اس کو انجوائے نہیں کر سکیں گے, وہ سب بے معنی ہو جاتے ہیں. سو ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے سب سے زیادہ اپنی صحت کی دعا مانگا کریں, اپنی صحت کا خیال بھی رکھیں, اپنی صحت میں انویسٹ کریں. اور جس زینب نے بتایا کہ بس احتیاطاً انہوں نے بس کروا لیا چیک اپ, اینڈ دین اسٹیج 3 تھی وہ. سو اپنی جو ہیلتھ اسکریننگ ہے وہ بھی بہت ضروری ہے, تاکہ کوئی خدا نخواستہ اللہ نہ کرے ایسی کوئی بیماری اگر لاحق ہے تو ارلی ڈائگنوسس ہو جائے. ارلی ڈائگنوسس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کا علاج جو ہے وہ بہتر طریقے سے ہو سکتا ہے, اور آپ بہت بہتر طریقے سے آپ جلد ٹھیک بھی ہو سکتے ہیں. اللہ آپ کو صحت دے, اور اسی طرح سے آپ کے حوصلے بلند رہیں, اینڈ آپ انسپریشن ہے بہت سارے لوگوں کے لیے, اور اپنی فیلڈ میں بھی ہم بڑے دعا گو ہیں کہ آپ بہت ایکسل کریں. مجھے لگتا ہے فرام جرنلزم آپ ایکٹنگ کی طرف چلی جائیں گے. ایگزیکٹلی وہ ایکسپریشنز یہ شوق بھی ہے نا, بیکاز یور فیس, یور ایکسپریشن, the liveliness you have, ماشاءاللہ ماشاءاللہ, یہ کمبینیشن بہت ریئر ہوتا ہے جو آپ کے پاس ہے. تو اللہ آپ کو سلامت رکھے, اور اسی طرح سے آگے ایکسل کریں. ہم ایک بریک کی طرف بڑھیں گے, بریک سے واپس آئیں گے, رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان.
7 करोड़ से भी बड़ी है यूफोन और टेलीनॉर की कॉलिंग फैमिली। तो अब यूफोन से टेलीनॉर और टेलीनॉर से यूफोन पे होंगी लातादाद कॉल्स किसी भी पैकेज पे। With यूफोन एंड टेलीनॉर, Call more than ever before. क्या हम यहाँ हारने आए हैं? तो क्या हम उन्हें गोल करने देंगे? ऐसे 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 क्यों क्यों ऐसे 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 क्यों क्यों ऐसे ऐसे क्योंकि आ गया नया लीज मैक्स जिसके ऐसे ऐसे शिफे हैं मैक्स क्रश, मैक्स फ्लेवर और मैक्स टेस्ट। न्यू लीज मैक्स, द अल्टीमेट पोटैटो चिप एक्सपीरियंस। हर इंसान के पास एक कहानी होती है, कामयाबी की, मोहब्बत की, कुर्बानी की, और हर कहानी सुनने के लायक होती है। द नाइट शो में हम सुनेंगे वो कहानियां जो दिल को छू लें। मैं हूं फराह सादिया और होगी आपसे मुलाकात द नाइट शो में। अंकल एक कुरकुरे। कुरकुरे ही क्यों? ऐਵੇਂ तो नहीं ना फिर। क्रेजी फॉर कुरकुरे। लुट गया मेरे दिल का चमन। अरे वो तो मुझे बेवफा समझता होगा। बिखर गए मेरे ख्वाब सुहाने मुझे छोड़ के मैं अपनी पहली मोहब्बत का मकाम किसी और को नहीं दे सकता। जाने वाले नहीं, वो मुझे नहीं छोड़ सकता। हाल मेरा अब तो क्या जाने। अगर वो मुझसे वाकई मोहब्बत करता है तो फिर उसे लौट आना चाहिए। वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद। एक जुमला यहाँ पे कहते हैं, ये गांव की लड़की है, ये क्या करेगी। ये जुमला आपने भी सुना होगा, अपने आसपास सुना होगा, बहुत जगहों पर सुना होगा, और एक परसेप्शन भी डेवलप हो जाता है गांव को लेकर। एक्सपोजर नहीं होगा, एम्पावर नहीं होगी, क्या करेगी, रिप्रेजेंट कैसे करेगी। लेकिन कैसे इस एक परसेप्शन को, इस नोशन को हमारी गांव की लड़कियां भी गलत साबित करती जा रही। मैंने भी गलत इसलिए कहा क्योंकि ये शहर की लड़कियों से मुतालिक भी ये मामलात रहे हैं, उन्होंने भी गलत साबित किया, हर फील्ड में, हर डोमेन में गलत साबित किया अल्हम्दुलिल्लाह, और बहुत एक्सेल करें। लेकिन आज जो कहानी हमारे पास है, बल्कि दो ऐसी ज़बरदस्त कहानियाँ हमारे साथ मौजूद हैं जो कि फुल ऑफ इंस्पिरेशन। जैसे आज हमने शो की ओपनिंग में कहा था कि पूरा शो इट्स फुल ऑफ इंस्पिरेशन एक्चुअली। दो ऐसी ख़वातीन जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है, दोनों का ताल्लुक गाँव से है। यानी जहाँ पे नॉर्मल तासुर क्या होता है कि तालीम के मैदान में भी शायद मौके कम होंगे, उस तरीके से आगे बढ़ना मुश्किल रहा होगा, एक्सपोजर नहीं होगा, समटाइम्स हम कहते हैं कि माशी हालात भी शायद मुश्किल होंगे। ऐसे में कैसे उन्होंने अपनी लगन से, जुस्तजू से, मेहनत से, पैशन से आगे बढ़ के दिखाया, मिसाल कायम की। आज ये दो कहानियाँ आपसे हम शेयर करने वाले हैं। तो जो पहली मेहमान हमें ज्वाइन कर चुकी हैं, नाम है इनका डॉक्टर अतीका खालिद। यानी इन्होंने MBBS किया, सर्जन, प्रैक्टिस करती रहीं। उसके बाद इन्होंने कहा कि नहीं, यहाँ पे रुकना नहीं है, कुछ और करते हैं। इन्होंने मुकाबले का इम्तिहान दिया प्रोविंशियल लेवल, यानी PMS पास किया, और उसके बाद ये ज़ाहिर ट्रेनिंग इनकी स्टार्ट हो गई। फिर इन्होंने सोचा नहीं, ये भी नहीं, एक और लेवल पे जाते हैं।
انہوں نے پھر سول سروس کا سوچا, انہیں CSS کا مقابلہ, اس کا امتحان, اس کا سوچ لیا انہوں نے کہ وہ کرنا ہے, انہوں نے وہ کیا ماشاءاللہ. اور اس کے بعد اب ان کی جو ایلیکیشن ہوئی ہے وہ ہوئی ہے پولیس سروس میں. یعنی دیکھیں نا, ڈاکٹر, پھر PMS, اور ابھی CSS کے بعد پولیس سروس. اور اس دوران میں کہوں گا رکتی کہیں بھی نہیں رہی, وہ فیلوشپس کر رہی ہیں, پاکستان کا ریپرزینٹ کر رہی ہیں مختلف جگہوں پر, ویری امپاورڈ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور ابھی چونکہ ذرا میں نے سے پوچھنا ہے کہ اس کے بعد کیا پلان ہے, واٹس نیکسٹ آفٹر CSS. لیٹس ویلکم ڈاکٹر عتیقہ خالد. ملتان سے ان کا تعلق ہے, موزہ بہنی ان کے گاؤں کا نام ہے. ان کو ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می ہیئر. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. اور دوسری کہانی اس وقت آپ کے سامنے رکھیں گے. CSS میں جہاں پہ سب کہتے ہیں نا ہم سے پاس ہو جائے بہت بڑی بات ہے, بٹ پوزیشن لینا اس سے بھی بڑی بات ہوتی ہے. 7th پوزیشن انہوں نے حاصل کی ہے. میں مہوش نور کی بات کر رہی ہوں. اس سے پہلے PMS جو ہے وہ بھی انہوں نے کلیئر کیا تھا. بٹ ایک اور انٹرسٹنگ بات, صرف 7th پوزیشن CSS میں انہوں نے نہیں لی, بلکہ جو انگلش ایسے ہے جہاں پہ سب پھنستے ہیں, تقریباً سب پھنستے ہیں. ایگزیکٹلی, جب بھی CSS کی بات ہوتی ہے نا وہ انگلش ایسے میں آ کے سب جو ہے وہ ان کے لیے چیلنجنگ ہو جاتا ہے. 64 مارکس لائک ٹاپ انہوں نے انگلش ایسے میں کیا. کیسے کیا, تیاری کیسے کی, اور کیا سب سے پہلے تو بات یہ ہوتی ہے نا کہ امپاورمنٹ کی جہاں پہ ہم بات کر رہے ہوتے ہیں, کس چیز نے ان کو امپاورڈ رکھا تھرو آؤٹ, اور آگے زندگی میں کیا کرنا چاہتی ہیں. تو آپ کی ملاقات کرواتے ہیں ہم مہوش سے. السلام علیکم مہوش, کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. تھینک یو سو مچ, آئی ایم فائن. بہت شکریہ مہوش. آپ کو پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروس میں لوکیشن آپ کی, یہ تعلق ہے آپ کا شیخوپورہ کے علاقے, گاؤں ہے جھبرا. ماشاءاللہ, فرام جھبرا. میرا خیال ہے یہیں سے شروع کرتے ہیں. یہ جو شعیب نے بڑی اچھی بات کی اس سے پہلے کہ ہمارے ہاں نا ایک پرسیپشن بن جاتا ہے کہ گاؤں کی لڑکیاں اتنی امپاورڈ نہیں ہوتی, آگے کس طرح سے سول سروسز میں جا سکتی ہیں, پاکستان کو کیسے ریپرزینٹ کر سکتی ہیں, شاید وہ پرسونا نہیں ہو. یہ ہمارے مائنڈ میں, ہماری جو سوسائٹی کی دماغ کی تھوڑی خرابیاں نا وہ سامنے آتی ہیں. آپ نے کس طرح سے ان چیزوں کو فیس کیا تھرو آؤٹ, آپ کی جرنی کتنی چیلنجنگ رہی اس حوالے سے؟ جی جی, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. گاؤں میں ایک مسئلہ جو ہوتا ہے وہ سوچ کا ہوتا ہے, جو کہ بہت محدود ہوتی ہے, اور اسپیشلی اف آئی ٹاک اباؤٹ گرلس تو ان کے لیے تو اور لمیٹیڈ کر دی جاتی ہیں اپرچونیٹیز. تو میرے لیے ایک بلیسنگ یہ تھی کہ جو آپ کے پیرنٹس اور فیملی ہوتی ہے نا, وہ جب بہت سپورٹیو ہوتی ہے نا, اور جب ہمیشہ آپ کو ایک بڑی سوچ دکھاتی ہے کہ آپ نے کچھ بننا ہے, تو وہ آپ کے لیے ایک امپاورنگ فورس بن جاتی ہے. تو اس کے لیے میرے پیرنٹس تھے, والدین تھے, جنہوں نے ہمیشہ مجھے سپورٹ کیا کہ مہوش یو ہیو ٹو ڈو سم تھنگ. وہ چیز تھی. اور اس کے بعد جیسے کہتے ہیں کہ آپ جب باہر نکلو تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے پھر وسیلے بناتے ہیں. تو پھر میں اپنے آفٹر مائی گریجویشن میں لاہور آئی, اور لاہور میں پھر میں نے جوائن کیا تھا ایک مینٹور کو جن کا نام سروکار حسن ہے, اور انگلش ایسے میں تھرو آؤٹ میری جرنی جو تھی وہ انہوں نے پھر مجھے اس سے سپورٹ کیا. یہ ایسا کیا لکھا تھا ایسے میں ٹپس, کیونکہ ہم چاہیں گے کہ ضرور دیں آپ اس وقت جو ہمیں دیکھ رہے ہیں, کیونکہ سب سے زیادہ چیلنجنگ جو لگتا ہے وہ CSS ایسپیرنٹس جتنے ہوتے ہیں ان کو انگلش ایسے لگتا ہے. جی جی, انگلش ایسے میں یہ تھا کہ میں نے بہت زیادہ کتابیں بہت پڑھی تھیں, اور اسپیشلی فورن آتھرس میں نے بہت پڑھے تھے. تو میرا جیسے آیا تھا ڈائناسٹک پالیٹکس یا ڈیموکریسی پہ آیا تھا, تو میں نے اس میں ہر جو بھی میں بات کر رہی تھی اس میں میں بک سے اس کو سبسٹینشیٹ کر رہی تھی کہ میں نے فلاں بک میں یہ چیز پڑھی ہے. تو میرے جو آرگیومنٹس تھے وہ بہت سالڈ تھے پہلی بات, اور پھر میرا ایکسپریشن جو انگلش کا تھا وہ میں نے بہت اچھا امپروو کر لیا تھا, کہ جب وہ ایگزامینر میرا پیپر پڑھ رہا ہوگا تو اسے پتا ہوگا کہ کسی ویل تھاٹ آؤٹ بچے نے لکھا ہے, جس کا مطلب ایکسپریشن بہت اچھا ہے, ووکیبلری اچھی ہے, اور اس کا جو بات کرے اس میں اس کے اندر کچھ سبسٹنس ہے. تو اس وجہ سے مجھے لگتا ہے الحمدللہ میں نے اس میں ٹاپ کیا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ڈاکٹر عتیقہ, MBBS خود اتنا مشکل ہوتا ہے, یعنی اسے 5-6 سال جس طرح کی محنت ہوتی ہے, انسان کی طرف تھوڑا ریسٹ کر لیتے ہیں, پریکٹس ہی کریں گے. آپ نے اس میں بھی ریسٹ نہیں کیا, پھر PMS and then CSS. What is that driving force inside you جو کہ آپ کو اتنا پیشنیٹ رکھتی ہے؟ میری زندگی میں ہمیشہ ایک یہی پوائنٹ رہا ہے کہ آئی ہیو ٹو اسٹرائیو فار ایکسیلنس. اور میرے لیے ایکسیلنس کا کانسیپٹ یہ ہے کہ میں جہاں پر بھی جاؤں میں ایک امپیکٹ کریٹ کروں. دا گول از ٹو میک این امپیکٹ وٹ ایور کمز along دا وے. راستے میں جو بھی آئے ہم نے اپنا امپیکٹ کریٹ کرنا ہے. سو دیٹس وائی میرا ہمیشہ سے پرپز یہی تھا کہ میں اپنا بیسٹ دوں, اور وہ نیشن کو سرو کرنا ہے, اور وٹ ایور چاہے وہ پاکستان کو ریپرزینٹ کرنا ہے. اسی طرح سے میں نے میڈیسن میں پریکٹس کی, اور اس کے بعد فیلوشپس کی, پاکستان کو ریپرزینٹ کیا, ریسرچز کی ان ٹاپکس پہ جو کہ شاید پریویسلی نہیں اتنے زیادہ سارٹ آؤٹ تھے. اور اس کے بعد پھر میں نے PMS جوائن کیا, دین لیٹر آن ابھی CSS میں پولیس سروس کو جوائن کرنے کا پرپز بھی یہی تھا کہ خواتین کی ریپرزنٹیشن پولیس میں بہت کم ہے. اور وہ خواتین جو کہ اسپیسیفکلی اگر میں اپنے گاؤں کی بات کروں تو میرے گاؤں میں خواتین, میں نے بہت سی ڈومیسٹک وائلنس کے کیسز دیکھے ہیں, اور خود بھی ان کی
हेल्प की है उनको सॉर्ट आउट करने में, लेकिन स्टिल मेरा पॉइंट ये था कि मैं उन खवातीन को हेल्प करूं जो कि थाने में कचहरी में नहीं जा रही होती या फिर जिनके लिए बहुत मुश्किल होता है, लेकिन जब वो ये देखेंगी कि सामने बात सुनने वाली एक खातून ऑफिसर है, और बीइंग द फीमेल मैं खुद आई माई सेल्फ कैन अंडरस्टैंड कि खवातीन को क्या क्या चैलेंजेस का सामना होता है। सो मेरा पॉइंट यही है कि हॉस्पिटल में मैं जस्ट सिम्टम्स को ट्रीट कर रही हूँ, वहाँ पर चूंकि मेरे मेडिको लीगल केसेस भी आते थे, MLC केसेस, तो वहाँ पर डिफरेंट टाइप्स के केसेस को मैं जस्ट नोट कर रही होती थी, लेकिन यहाँ पर मैं उनको प्रॉपर्ली इन्वेस्टिगेट कर सकती हूँ। सो दैट इज द पॉइंट जहाँ पे मुझे रियलाइज हुआ कि अच्छा मेडिसिन से पुलिस में आने का जो जर्नी है, जहाँ पे साथ साथ रिसर्च भी हो, इन्वेस्टिगेशन भी हो, सो दैट वाज द होल थिंग। अच्छा, डॉक्टर बनने का की जो ख्वाहिश थी वो अपनी थी, या अक्सर होता है ना कि पेरेंट्स भी आपको इतना मोटिवेट करते हैं कि आप इंक्लाइंड हो जाते हैं उस फील्ड की तरफ? स्पेशलाइजेशन आपकी किस? बिल्कुल, बेसिकली मैंने जनरल सर्जरी का एग्जाम दिया था, लेकिन लेटर ऑन चूंकि मैं PMS और CSS में बिजी थी तो मैं इसको कंटिन्यू नहीं कर पाई। और इन टर्म्स ऑफ इंस्पिरेशन आई विल से कि मेरे केस में हमारे माँ बाप ने हमें तमाम बहनों को बहुत इंडिपेंडेंट बनाया है। सो हमारे केस में दैट वाज द थिंग कि हमारी अपनी पर्सनल चॉइस थी, डॉक्टर बनना भी मेरी पर्सनल चॉइस थी, लेटर ऑन रिसर्चेस भी, और उसके बाद PMS CSS दोनों। सो दैट इज द थिंग कि खवातीन को इंडिपेंडेंट होना चाहिए और उनको खुद अपने लिए डिसीजन लेना चाहिए कि उनके लिए क्या बेहतर है। वो मोमेंट क्या था जब डिसाइड किया कि PMS की तरफ जाना, एक चल रहा होता है ना, आपने इतना लंबा एक जर्नी होती है, आपने MBBS किया होता है, एंड देन आप उसी को लेकर चल रहे हैं, फेलोशिप्स, रिसर्च, आपने माशाल्लाह रिप्रेजेंट भी किया पाकिस्तान को। हम जरूर पूछेंगे वैसे किस किस टॉपिक पर रिसर्च आपने की, जो कि हम जानना चाहते हैं कि वो कैसे इंप्लीमेंट होगी आगे। बट वो जो एक मोमेंट आया कि नहीं, लेट्स डू PMS, व्हाट वाज दैट मोमेंट? एक्चुअली हाउस जॉब के टाइम पे मुझे रियलाइज हुआ कि हम जितनी भी चीज़ें ट्रीट कर रहे होते हैं वहाँ पर जाके ना हम एक्चुअल में सिस्टम को देख रहे होते हैं, क्योंकि उससे पहले हमारी स्टडी ज़्यादा होती है, थ्योरेटिकल नॉलेज होता है, लेकिन जब हम प्रैक्टिकल स्टेप्स लेते हैं तो तब हमें रियलाइज होता है कि बहुत सी चीज़ें हैं जो कि सिस्टमिक लूप होल्स हैं, बहुत सी चीज़ें हैं जिसमें निज़ाम में हमें सिस्टम में जाके चीज़ों को ठीक करना है। तो तब मुझे रियलाइज़ हुआ कि अगर मैंने पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन को बेहतर करना है तो उसके लिए मुझे एडमिनिस्ट्रेशन में जाना है, क्योंकि बीइंग द डॉक्टर में बाजू का दवाइयाँ भी अवेलेबल नहीं होती, तो बीइंग द डॉक्टर सिम्टम्स तो ट्रीट हो जाएंगे, लेकिन वो पब्लिक हेल्थ वाला काम वो शायद करने के लिए मुझे मजीद एफर्ट चाहिए। अच्छा, मैं भी हमारे यहाँ यंगस्टर्स ये बात कर रहे होते हैं कि हमारे पास वसाइल नहीं है, वसाइल की कमी की वजह से शायद वो मोटिवेशन भी नहीं रहती उनके अंदर कि वो जो अचीव करना चाहते हैं वो अचीव करें। एंड मैं हमेशा ये बात करती हूँ कि आप अपनी हालत आप खुद बदल सकते हैं, आप अपनी किस्मत खुद लिख सकते हैं, आप अपनी किस्मत बदल सकते हैं, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। क्या कभी वसाइल की कमी आपकी जर्नी में रुकावट बनी? ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि मुझे लगता है जब वसाइल कम होते हैं ना तो इंसान के पास दो ऑप्शंस होते हैं, या तो वो हिम्मत हार के बैठ जाए या फिर वो खुद को मजबूत बनाए और ज़िंदगी से फिर लड़े, चैलेंजेस से लड़े। तो मैंने हमेशा से दूसरा जो ऑप्शन है वही चूज़ किया कि अगर वसाइल नहीं है, अगर मैं देहात में थी तो वहाँ पर वसाइल नहीं थे, मैं शहर में आ गई, उसके लिए वसाइल आपने क्रिएट करने होते हैं, अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट की जाती हैं। तो मैं सबसे यंगस्टर से भी यही कहूँगी कि जो भी जहाँ पे होते हैं उनके पेरेंट्स की तरफ से, ऑलमोस्ट फैमिली की तरफ से आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट होती है, स्पेशली जब आप एक ड्रीम देख रहे होते हैं, आपका विजन एक ब्रॉड होता है। तो वसाइल कभी भी लिमिट नहीं करते आपकी ग्रोथ को, हमेशा उससे हमने अपॉर्चुनिटीज़ निकालनी होती है। सही बात है। डॉक्टर अतीका, चूँकि देखें जब हम मसले हल करने की बात करते हैं, बिकॉज ज़ाहिर है आई एम श्योर आप इस पर कमेंट भी करेंगी, तो वो रूट कॉज आती है जी एजुकेशन, बच्चों की एजुकेशन पे फोकस करें, बिकॉज आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन की बात करें तो उसमें तादाद बच्चों की ज़्यादा है। मैं अगर स्पेसिफिकली आप गांव की बात करूं, मौजा बहनी की बात करूं, वहाँ पे क्या सिचुएशन है, एंड हाउ डू यू थिंक दैट यू कैन कंट्रीब्यूट इन इंप्रूविंग द सिचुएशन ऑफ गर्ल्स एजुकेशन इन स्पेसिफिक दिस एरिया? बिल्कुल, मेरे गांव में भी ऐसा ही था कि ख़वातीन की तालीम पर इतनी तवज्जो नहीं दी जाती थी, लेकिन डेफिनेटली मेरी फैमिली एक एजुकेटेड फैमिली है, सो दे डेफिनेटली न्यू कि अगर हमने बेस्ट पॉसिबल वे में बच्चों को तालीम दी तो डेफिनेटली इसमें पूरे नस्ल का फ़ायदा है और पूरी फैमिली का फ़ायदा है। सो दैट्स वाई उन ख़वातीन के लिए जो कि मेरे इलाके की हैं, मेरा डेफिनेटली यही स्टेप रहेगा कि जब मैं इस सिचुएशन में हूँ तो मैं डेफिनेटली उनकी तालीम के लिए भी कोशिश करूं और वहाँ पे जो भी अपनी कैपेसिटी में कर सकती हूँ वो करूं। और सबसे इंपॉर्टेंट पुलिस सर्विस में मेरी यही कोशिश होगी कि मैं ना सिर्फ अपने गांव बल्कि जहाँ पर भी मैं पोस्ट हूँ मैं वहाँ पे ख़वातीन के ग्रास रूट लेवल पे जाके उनके प्रॉब्लम्स को डील करूँ, ताकि वो ख़वातीन मेरे पास आने से हिचकिचाएं नहीं, बल्कि वो मेरे पास बिल्कुल फ्रीली आएँ और अपनी सारी चीज़ें डिस्कस करें, क्योंकि पाकिस्तान में पॉलिसीज़ के लेवल पे मसला नहीं है, इम्प्लीमेंटेशन के लेवल पे मसला है। और सबसे इंपॉर्टेंट रिपोर्टिंग, जब तक रिपोर्टिंग नहीं होगी, चीज़ें इंप्लीमेंट नहीं होंगी, उन पे वर्क नहीं होगा। सो दैट इज द थिंग आई वांट टू। वैसे भी जब रिपोर्टिंग बेहतर होती है, हमारे यहाँ मसला ये है कि हम कहते हैं वो क्राइम बढ़ गया, लेकिन क्राइम नहीं बढ़ा होता, वो रिपोर्टिंग बेहतर हुई होती है, ये बड़ा जरूरी होता है। ऐसे में देखिए डोमेस्टिक वायलेंस की आपने जिक्र की, ऐसे में खवातीन की सोच को बदलना भी बहुत जरूरी है। इतनी सप्रेस कर दी गई है सोच की हद तक भी, अगर हम बात करें कि
اکثر کیس پرسو ہی نہیں کر رہی ہوتی. ایسا ہی آپ ہے. خود بھی کیس دیکھ رہے ہوتے ہیں لیکن ظاہر ہے ہمارے قانون کے مطابق کمپلین خود سے درج کرانی ہے انہوں نے, اور اوبیسلی اگر وہ کمپلین نہیں کرنا چاہتی تو کوئی اس طرح سے کچھ کر نہیں سکتا. ایسے میں کتنا ضروری ہے کہ اویئرنیس پہ کام کی جائے, ہماری خواتین کو ڈپینڈنٹ نہ بنایا جائے, انڈیپینڈنٹ بنایا جائے, تاکہ صرف اس وجہ سے کہ ہماری اولاد ہے تو ہمیں یہ ظلم سہنا ہے, یا ہمارے پاس وسائل نہیں ہے تو ہمیں یہ ظلم سہنا ہے. اس حوالے سے بھی کام آپ آگے کرنے کا سوچ نہیں ہے, یا اس وقت کوئی کام ہو رہا ہے؟ میم اس پہ میں یہ کہوں گی کہ ہمارا مائنڈ جو ہے نا بیسیکلی وہی لمٹ ہے. اسکائی از ناٹ دا لمٹ, مائنڈ از دا لمٹ. سو ڈیفینیٹلی ہمیں خواتین میں خاص طور پہ اویئرنیس کریٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور میم پاکستان میں بہت زیادہ ورک ہو رہا ہے اویئرنیس کے لیول پہ, لیکن کچھ ایسے ایریاز ہیں جو کہ ڈپرائیوڈ ہیں, جو کہ پیریفرل ایریاز ہیں, فار فلنگ ہیں, جہاں پہ لوگوں کو رسائی نہیں ہے. سو آہستہ آہستہ ان چیزوں پہ بھی کام ہوگا, اور ہم بینگ خواتین پولیس آفیسر ہماری بھی یہی کوشش ہوگی کہ خاص طور پہ جو ڈپرائیوڈ علاقے ہیں ہم وہاں پہ خواتین میں اویئرنیس کریٹ کریں, کیونکہ بات پھر وہی آ جاتی ہے کہ جب تک تعلیم نہیں ہوگی, اویئرنیس نہیں ہوگی, تب تک وہ چیزیں رپورٹ ہی نہیں ہوگی, اور جب رپورٹ نہیں ہوگی تو ہم ان پہ ایکشن نہیں لے پائیں گے. سو اس میں خواتین کا اپنا انڈیپینڈنٹ ہونا بھی بہت ضروری ہے, اور وہ پھر لنک اگین ایجوکیشن سے یہ جوڑا جاتا ہے کہ اگر خاتون انڈیپینڈنٹ اور تعلیم یافتہ ہے تو ہی وہ نسل کے لیے بھی اور ملک کے لیے بھی, پاکستان کے لیے بھی بالکل بہت اچھا رول. سوشل میڈیا سے ظاہر ہے ہم بہت ساری اچھی چیزیں بھی سیکھ رہے ہوتے ہیں, جہاں ہم نیگیٹیوٹی کی بات کر رہے ہوتے ہیں وہاں پر میں نے بڑی خوبصورت چیز کہا کہ ڈیپینڈنٹ آپ اس کو بول رہے ہیں, ایک گھر کی خاتون کو جس پہ پورا خاندان ڈیپینڈنٹ ہے, اور وہ انڈیپینڈنٹ ہے, مطلب آپ اس پہ ڈیپینڈنٹ ہیں, وہ کھانے کے حوالے سے ہو, وہ گھر کا ایک اسٹرکچر ہو اس کے حوالے سے ہو. لائک آپ جسٹ امیجن کہ آپ کے گھر میں اگر کہتے ہیں نا ایک والدہ کا اگر سے موڈ بھی آف ہے تو پورا گھر, پورا فیملی سسٹم ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. سو وہ خود تو انڈیپینڈنٹ ہے, بٹ دین اگین فائنینشیل انڈیپینڈنس کی بھی ہم بات کریں کہ وہ بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ بھی ہے. میں بھی سی ایس ایس کلیئر کیا, جب 7th پوزیشن حاصل کی, وہ دن ذرا اس کو اگر یاد کر کے ہمیں بتائیں. سب سے پہلے کس کو بتایا؟ ہاں والد کو آپ نے بتایا, کیا خوشی تھی ان کی؟ ایسا تھا کہ جب میرا رزلٹ آیا تب ہم پی ایم ایس کی ٹریننگ کی کلاس میں ہم بیٹھے ہوئے تھے, اور ہمارا اس ٹائم پہ لیکچر چل رہا تھا. تو جب رزلٹ آیا تو میں نے نہیں دیکھا, موبائل میرے ہاتھ میں نہیں تھا, مجھے پیچھے سے آوازیں آنے لگیں کہ مہوش نور پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروس 7th پوزیشن. تو مجھے لگا کہ شاید پتہ نہیں ہے کوئی جھوٹ بولے یا ویسے کر رہے ہیں. تو وہ ایک انکریڈیبل یا لگتا ہے نا انبلیویبل سچویشن میں آپ ہوتے ہیں. تو پھر میں نے خود موبائل کھولا اور میں نے دیکھا, تو میں آئی واز لائک بہت ایموشنل اس ٹائم پہ ہوتا ہے. تو میں نے فوراً سے اپنے فادر صاحب کو کال کی, اور میں نے ان کو جب بتایا تو وہ بھی ماشاءاللہ سے ان کو بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ ایسے, انہوں نے وہ کچھ آنسر نہیں کر پائی, وہ جسٹ کرائنگ, وہ ہوتے ہیں نا خوشی کے آنسو ہوتے ہیں. وہ تھا کہ اچھا کیا وہ ہماری دعائیں وہ قبول ہو گئی, وہ سارا کچھ میری بیٹی بن گئی ہے آج. تو وہ بہت زیادہ اس طرح سے تھا. ان کے بعد پھر میں نے اپنی والدہ کو کال کی, تو ان کا بھی سیم اسی طرح سے سچویشن تھی الحمدللہ. لیکن میں ایک چیز یہ مینشن کرنا چاہوں گی کہ میں جس علاقے سے وہاں پہ میں اپنی پہلی بیٹی ہے جو سی ایس پی آفیسر, اور وہ بھی ایک پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروس میں آئی, انفیکٹ پورے وہ علاقے میں. تو میں جب گھر گئی اس کے بعد تو پورے گاؤں نے استقبال کیا ہوگا, گاؤں نے استقبال کیا, اینڈ دیٹ واز انکریڈیبل فار می کہ دور دور سے وہ لوگ جو ایون مجھے جانتے بھی نہیں تھے وہ بھی آئے تھے کہ ایک بیٹی آفیسر سی ایس پی آفیسر بن کے آئی ہے. تو وہ بہت زیادہ ایک سچویشن. میں کل بھی ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی, کشمیر کی ویڈیو تھی وہ, وہاں پر آپ نے بھی آئی تھنک بڑی وائرل سوشل میڈیا پہ ہوئی ہے کہ وہ پورا گاؤں کس طرح سے سیلیبریٹ کرتا ہے کہ اسی طرح سے سی ایس ایس کلیئر کیا ایک خاتون نے, اور جب وہ وہاں پر گئیں اپنے گاؤں میں تو ایسا ان کا استقبال تھا اوور آل کہ دیگیں بن رہی تھیں, اور وہ جو ماحول ہوتا ہے نا گھر کا کہ ایسے کوئی جشن ہو رہا ہو, اور سب پھولوں کی پتیاں ان پہ نچھاور کر رہے ہیں. سو دیکھیں یہ ایک علاقے کی سکسیس ہوتی ہے, یہ کسی ایک شخص کی, کسی ایک خاندان کی سکسیس نہیں ہے, اور یہ پورے پاکستان کی سکسیس ہے. سو اس کو سیلیبریٹ کرنا ظاہر ہے بہت امپورٹنٹ بھی ہے. اس پہ میں ایک چیز مینشن کرنا چاہوں گی کہ میں جب گئی ہوں نا تو اب میں ایک انسپریشن بن گئی ہوں میرے علاقے کی بیٹیوں کے لیے. اب میرے پاس کوئی سینکڑوں لڑکیاں آتی ہیں کہ ہاں آپ بتائیں ہم کیسے کریں, پیرنٹس آتے ہیں کہ آپ بتائیں ہم کیسے کریں کہ میں اپنی بیٹیوں کو ہم بھی کروائیں. تو جب ایک لڑکی کسی ایک علاقے سے اٹھ کے آتی ہے نا تو وہ پورے علاقے کی بیٹیوں کی ایک مثال بن جاتی ہے, اور ان کی نمائندگی کر رہی ہوتی ہے. تو میں یہی کہوں گی کہ بیٹیوں کو آگے بڑھنا چاہیے, ایک مثال بنے تاکہ باقی عورتیں بھی جو ہے نا وہ امپاورڈ ہوں. ایبسلیوٹلی آپ دوسروں کا راستہ تھوڑا آسان کر دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ if Mavish can do it, if Dr. Atika can do it, why not you? تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. ہر شخص کی زندگی میں ایک فرد ایسا ضرور ہوتا ہے جو کہ آپ کو نا کنٹینیوسلی سپورٹ, گائیڈنس, جس کی وجہ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ میری زندگی میں یہ شخص نہ ہوتا تو میں کچھ نہ کر سکتا ہے, کچھ نہ کر سکتی. Who is that one person in your life?
आई थिंक देयर आर मेनी पीपल, क्योंकि हमें लग रहा होता है कि हम अपनी लाइफ में बहुत से पॉइंट्स पे बहुत से लोग हमारी मदद कर रहे होते हैं, लेकिन मेरे ख्याल में फादर की सपोर्ट, मेरे केस में मेरे फादर, मेरे चाचू, मेरी दादी अम्मा, इनकी सपोर्ट बहुत ज़्यादा मैटर करती है। और मैं यही कहूँगी कि हमें कभी भी इस चीज़ पर वो नहीं होना, डिपेंडेंट नहीं होना कि अच्छा अगर हमारे पास सपोर्ट सिस्टम नहीं है तो हम आगे नहीं बढ़ सकते। ये उन खवातीन के लिए है जो कि शायद उनका सपोर्ट सिस्टम इतना स्ट्रांग नहीं होता, लेकिन उनको फिर भी कुछ करके दिखाना है। बहुत से लोग शायद वो इतना ज़्यादा नहीं अपनी फैमिली में या पेरेंटल सपोर्ट उनको नहीं होती, लेकिन स्टिल उनको मूव ऑन करना है। सो आई वुड अगेन से, मेरे केस में डेफिनेटली थी, लेकिन जिनके केस में नहीं है उनको इस चीज़ पे इक्तफा नहीं करना कि हमने पीछे हट के बैठ जाना है। हमें फिर भी मूव ऑन करना है, आगे बढ़ना है, और जो हम कर सकते हैं अपनी कैपेसिटी में हमें करना है। अल्लाह ताला तो डेफिनेटली है ही। बेशक ऐसी है। जब CSS क्रैक हुआ तो हु वाज द फर्स्ट वन जिसे कॉल की थी आपने? डेफिनेटली फादर से बात हुई थी, चाचू से बात हुई थी, और उसके बाद फिर डिफरेंट टीचर्स हैं, डेफिनेटली उनका भी रोल है। और कुछ आपने विदाउट एकेडमी प्रिपरेशन की है, PMSP और CSS में? मेरी एक्चुअली जो रिटन प्रिपरेशन है वो विदाउट एकेडमी थी, इंटरव्यू के लिए, क्योंकि हमने मॉक्स देने होते हैं, तो वो मैंने डिफरेंट बेसिस पे मॉक्स दिए थे। जरा गाइडेंस अच्छी मिल जाती है। और आपने बकायदा एकेडमी ज्वाइन की थी लाहौर में? एकेडमी मेरे मेंटोर हैं, इंडिविजुअल मेंटोर हैं सर वकार हसन, और अगर उन्होंने तो ऐसे में आपको चीता बना दिया। ही इज एक्सपर्ट इन एसे, और उन्होंने एसे पे, मैं कहती हूँ कि मैंने 80/20 रूल अप्लाई किया था। 80% मेहनत मैंने एसे पे की थी, क्योंकि मुझे पता था अगर मैं एसे में निकल गई ना, बाकी मैं कर लूंगी। आपके अदरवाइज वैसे डिग्री क्या है? अदरवाइज आई एम अ न्यूट्रिशनिस्ट। माशा क्या बात है। ये तो हमें वैसे अचानक से एक सरप्राइज मिला है। मेरे ख्याल है न्यूट्रिशनल टिप्स ले लें। वो तो मेरा ख्याल है सर्विस में ना लेते ही रहेंगे लोग, जब आपको भी मालूम हुआ रिजल्ट, बिकॉज आप अभी इकट्ठे ट्रेनिंग कर रहे हैं ना, तो इकट्ठे थे उस क्लास में? बिल्कुल, हमें PMS में और कितने लोग हैं आपके साथ जो ट्रेनिंग कर रहे हैं, जिनका साथ CSS भी हो गया? देयर आर 9 पीपल। 9 पीपल। अब वो 9 PMS छोड़ देंगे और CSS में आ जाएंगे, तो वो जो 9 सीट्स खाली हो जाएंगी, क्या बनेगा उनका? वो रिवाइज हो जाएगी ना लिस्ट, वो जो पीछे निचले मेरिट वाले हैं वो फिर आ जाएंगे, वो फिल कर लेंगे। 9 मजीद लोगों को वहां से खुशी मिल जाएगी, फायदा हो जाएगा। बिल्कुल। तो कमिंग टू द पुलिस सर्विस अगेन, जो अगर थोड़ी सी बात उससे पहले की थी, जाहिर है, क्योंकि देखें हमारे यहाँ पुलिस को लेकर, कुछ डिपार्टमेंट्स को लेकर स्पेशली एक परसेप्शन रहा है, जिसको हमें ज़रा ठीक करना है, और हम कर भी रहे हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। और ख़वातीन के पर्सपेक्टिव ज़रा आपकी एक सोच भी है। व्हाट इज़ दैट वन थिंग जो आप कहते हैं कि मुझे फ़ौरन जाके ना इसको इम्प्लीमेंट करना है पुलिस सर्विस में एज एन ऑफिसर? सबसे इंपॉर्टेंट तो फीमेल्स को स्पेस देनी है कि वो आकर कंफर्टेबल इन्वायरमेंट में अपनी चीज़ों को रिपोर्ट करें, क्योंकि जब तक फीमेल डेस्क नहीं अवेलेबल होंगे, जब तक फीमेल्स की एक स्पेसिफिक सेटअप नहीं होगा, वो नहीं आएंगी। और सबसे इंपॉर्टेंट ये कि जो पेरिफेरल एरियाज़ हैं, जो अंडर डेवलप्ड एरियाज़ हैं, फॉर फ्लंग, वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा हमें कोशिश करनी है, क्योंकि जो बड़े इलाके हैं, जो बड़े शहर हैं, वहाँ पर तो डेफिनेटली काम हो रहा है, लेकिन असल मसला ये है कि जो छोटे इलाके हैं, प्रॉब्लम सारी वहाँ से अराइज करती है। सो मेरी कोशिश यही होगी, क्योंकि इनिशियली भी मुझे पंजाब के अलावा ही पोस्ट किया जाएगा, सो बलोचिस्तान और सिंध और वट एवर, सो मेरी कोशिश यही होगी कि मैं वहाँ पर पोस्टेड हूँ जो सबसे ज़्यादा डिप्राइव्ड एरिया, ताकि मैं वहाँ की खवातीन के लिए कुछ रियल में वर्क कर सकूँ, क्योंकि जहाँ पे अपॉर्चुनिटी, वहाँ पे मेरे लिए ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं काम करने की, और मुझे पता है कि मेरी चैलेंजिंग नेचर है, मैं चीज़ों को जब एक दफ़ा ले लेती हूँ तो आई हैव टू कंप्लीट दैट, सो आई रियली वांट टू गिव माय बेस्ट इन दैट चैलेंजिंग एनवायरनमेंट। और डॉक्टर साहब, हमने ये भी देखा कि नॉट जस्ट कि किसी ने MBBS किया हो और बाहर जा रहा हो, अदरवाइज भी कोई स्टडी करने बाहर जाता है तो ख्वाहिश क्या होती है? बस बाहर रहना। हाँ जी। नहीं भी गया तो यहाँ पे जितने कंसल्टेंट्स हैं मिलते हैं, वो कहते हैं कि स्टूडेंट्स हमारे पास आते हैं, कहते हैं हमें नहीं पता किस मुल्क जाना है, कौन सी डिग्री करनी है, डिसिप्लिन क्या होगा, यूनिवर्सिटी क्या होगी, बस बाहर जाना है। ये क्रेज़ है एक नंबर ऑफ यूथ में। सो चूँकि आपने देखा MBBS किया, आप बाहर गई, अपनी रिसर्च की, फेलोशिप्स की, ये सोच आपके जहन में आई, किसी ने डाली कि डॉक्टर साहिबा बाहर ही? एक्चुअली बाहर का मेरा कॉन्सेप्ट कुछ इस तरह से था कि ड्यूरिंग MBBS मुझे रियलाइज़ हुआ कि पाकिस्तान में रिसर्च का स्कोप जो है ना वो बहुत नैरो है। आपको डेफिनेटली विदाउट, आई रियलाइज के विदाउट प्रैक्टिकल नॉलेज में शायद MBBS को उस तरह से प्रॉपर्ली कर नहीं पा रही थी। तो मैंने सेकेंड ईयर से ही रिसर्च को परसू किया, मैंने फेलोशिप्स की, और जो मेरी कैपेसिटी में पॉसिबल था मैंने आर्टिकल्स पब्लिश किए, बुक्स पब्लिश की, लेकिन एट द सेम टाइम मुझे एक चीज़ का पता था कि मैं लाइफ में कहीं पर भी जाऊँगी तो दैट रिसर्च विल डेफिनेटली हेल्प मी, क्योंकि पाकिस्तान में हर चीज़ में आपको रिसर्च चाहिए और यहाँ पर वर्क नहीं हो रहा। तो मेरे माइंड ये था कि इवन मैं ब्यूरोक्रेसी में भी जाती हूँ तो दैट रिसर्च विल हेल्प मी, मैं पुलिस सर्विस में भी जाऊंगी, मैं अगर PMS में भी जाऊंगी। ये जरूर एड्रेस करें आपका MBBS, सर्जरी, रिसर्च, फेलोशिप, अब एज पुलिस ऑफिसर कैसे काम आएगा? अच्छा, पुलिस में मैं ये बेसिकली देख रही हूँ कि यहाँ पर ना बहुत ज़्यादा एक डेटा की रिप्रेजेंटेशन बहुत कम है, हमारे पास डेटा बहुत लिमिटेड है, केसेस रिपोर्ट नहीं होते, तो हम उन पे प्रॉपर्ली रिसर्च कर सकते हैं कि कौन से ऐसे केसेस हैं जो ज़्यादा
कॉमन है, कौन से ऐसे केसेस में क्या वर्क हो सकता है, और एरिया स्पेसिफिक वर्क चाहिए, क्योंकि हम जो पॉलिसीज और जो गाइडलाइंस फॉलो कर रहे होते हैं वो ज़्यादातर बाहर की होती हैं. हमारी साउथ एशियन, हमारा जो कंट्री है, यहाँ पर जो गाइडलाइंस है वो हमने अपने इलाके के हिसाब से करनी है. यहाँ पर बिल्कुल, तो यहाँ पर जो रिसर्च है वो स्पेसिफिक लोकल रिसर्च होनी चाहिए उन खवातीन, उन चीज़ों के ऊपर जो यहाँ पर कॉमन है, और वो डेफिनेटली मेरा रिसर्च का नॉलेज यहाँ पर भी हेल्प करेगा. फिर जो इंटरनेशनल कोलैबोरेशन है, उस कोलैबोरेशन से हम पाकिस्तान का डेफिनेटली बाकी कंट्रीज के साथ एक कंपैरिजन ड्रॉ कर सकते हैं और उनके साथ वर्क कर सकते हैं, फंडिंग ड्रॉ कर सकते हैं, और भी बहुत सी चीजें आप ला सकते हैं अपनी कंट्री में, वो भी बड़ी जरूरी चीज है. महविश, आपने क्या गोल सेट किए हैं, क्या चीज़ है जिसको आप बेहतर करना चाहती हैं आगे चल के, या अभी सीएसएस के बाद स्टॉप किया है वैसे? और सॉरी मैं ऐड कर दूं कि ये तो नहीं सोचा कि अब मैं सीएसएस कर लिया, मैं ऑफिसर बन गया, मैं वहाँ जाके अम्मा अब्बा को सब बहन बहन गांव से निकाल लेना है, ये एक होता है हमारे यहाँ, तो मैं जरूर ये चाहूँगा अगर ऐड कीजिएगा ये भी. जी जी, ऐसा तो बिल्कुल नहीं है. That's nice. बिकॉज मैं चाहती हूँ कि मैं गांव में रहूँ, मेरा जो नेटिव ओरिजिन है वो गांव से हो, ताकि बिकॉज हमें बेटर अंडरस्टैंडिंग होती है कि गांव के लोगों के मसले क्या हैं. तो मैंने जो सबसे पहले जो मेरा गोल मेरा सबसे पहले ये कि एक्सेसिबिलिटी मैं इंश्योर कर सकूँ अपनी पब्लिक तक, क्योंकि हमारी पब्लिक में ना परसेप्शन ये कि जो गवर्नमेंट ऑफिसर्स है ना वो बस वो अपने लश पश ऑफिस में बैठे होते हैं, तो हम उन तक अप्रोच नहीं कर सकते. तो सबसे पहले वी आर गवर्नमेंट सर्वेंट्स, नॉट गवर्नमेंट ऑफिसर्स. तो हम उनके तक रसाई हो आम आवाम तक, ताकि उनके जो भी मसाइल है ना पहले वो हम उन तक एक्सेस मिल सके कि उनके मसाइल क्या हैं. एंड सेकेंड चीज़, बीइंग एन एडमिनिस्ट्रेटर, मेरी होगी सर्विस डिलीवरी फ्रेमवर्क, बी दैट इन एजुकेशन में हो, हेल्थ में हो, रेवेन्यू सिस्टम में हो, किसी में भी हो, कि लोगों को उनके जो ट्रस्ट है वो उसको फुलफिल किया जाए, उनकी जो भी सर्विसेज हैं वो पूरी हो रही हों. एंड थर्ड एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ होगी अकाउंटेबिलिटी और ट्रांसपेरेंसी. एक होती है ना चीज़ों के अंदर, आपने ट्रांसपेरेंट रहना और अकाउंटेबिलिटी ठहराना, ताकि जो भी लोग मेरे अंडर स्टाफ वो काम करे, मैं खुद काम करूँ, वो अकाउंटेबल हूँ मैं लोगों के लिए. तो इस तरह के फ्रेमवर्क्स बिल्ड करना. कई पेरेंट्स की तरफ से कभी होता है कि हम शहर में शिफ्ट हो जाएं, डिफरेंट लाइफ की तरफ जाएं, कि हमारे यहाँ तो हमारा माइंडसेट ऐसा है कि हमें लगता है कि बेहतर जिंदगी बस शहरों में ही है, शायद गांव में फैसिलिटीज के पर्सपेक्टिव से. अगर वो कहीं प्रेशर या आसपास की आवाजें आती हैं कि मूव करो, ट्रांसफर हो एंड ऑल दैट. अच्छा, ऐसा है कि मेरा जो ताल्लुक है वो एक ज़मींदार फैमिली से है, वो एग्रीकल्चर बैकग्राउंड से है, जहाँ पे बहुत ज़मीनें जायदादें होती हैं इस तरह से. तो मेरा जो बैकग्राउंड है वो ऐसा है. तो वो जो जी वो कह रहे जी सॉरी, मतलब इसका मतलब ये है कि ज़मीन जायदादें होती हैं ना, एग्रीकल्चर होता है. तो मेरी जो मोटिवेशन थी ना कि हम फाइनेंशियली बहुत स्टेबल हैं, ज़मीनें हो गई, सारा कुछ हो गया, लेकिन वो ना तालीम की तरफ उनका रुझान नहीं होता है कि पढ़ के की करना है, बड़ा कोई अफसर लग जाए, ज़मीन. एग्जैक्टली, ये परसेप्शन होती है. तो मेरा हमेशा ये था कि जब भी कौम या नस्ल बदलती है ना वो तालीम से बदलती है, और मेरी कम्युनिटी में तब तक नहीं आ सकती थी जब तक उनको एक मिसाल ना हो कि हम तालीम से ये बन सकते हैं. तो मुझे वो तालीम से उनको वो बन के दिखाना था, ताकि वो बेटियां भी यहाँ आए कि ठीक है पैसा सब कुछ नहीं होता, आपकी अवेयरनेस वो चीज़ें भी मैटर करती हैं. तो इसलिए वो उन कभी नहीं होगा कि वो शहर में आए, क्योंकि अपनी ज़मीनें छोड़ के कौन शहर में इस तरह से जाए. क्या बात है, जबरदस्त. ये तो अच्छी बात है, ज़मीनें छोड़ के कौन जाता है जी शहर में. शहर वाले रहो अपने शहर में, हम नहीं आते वहाँ पे. रह के क्या कर लिया आपने? बहुत कुछ सब कर रहे हैं, हर जगह के अपने प्रॉस एंड कॉन्स. लेट्स पुट इट इन दिस वे. एग्जैक्टली, जो जहाँ पे कंफर्टेबल हो और जहाँ पर एक्सेल कर रहा हो. द पॉइंट इज, इधर रहें उधर रहें, कहीं भी रहें, पाकिस्तान का सोचें, काम करें, अपनी जिंदगियों को बेहतर करने की कोशिश करें, और किसी को प्लीज डिग्रेड ना करें, क्योंकि कहाँ रहता है, किसी का बैकग्राउंड क्या है, इंसान अपनी शख्सियत से पहचाना जाता है. हम तो प्राउडली कह रहे हैं जी, झबरा की महविश नूर और मौजा बहनी की डॉक्टर अतीका खालिद पूरे पाकिस्तान के लिए मिसाल बनी है माशाल्लाह. थैंक यू वेरी मच जी, आप दोनों का बहुत शुक्रिया. इसी तरीके से आप लोग मजीद आगे तरक्कियों की राहों में चलते रहें और पाकिस्तान के लिए मजीद मिसालें कायम करते हैं, बिकॉज आई एम श्योर कुछ और होगा थोड़े अरसे बाद, क्योंकि यू नो जिस तरह से आपने चेक वो कर दिया ना PMS में, CS, तो आई एम श्योर कि इसमें आप लोग बहुत आगे कुछ और सोच के ऐड करते रहेंगे. आपसे लेंगे आप इजाज़त, दोबारा मुलाकात करेंगे मंडे को. बहुत सा ख्याल रखें, दुआ में याद रखें. अल्लाह हाफिज़.